अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग। आप देख रहे हैं नया दिन। मैं हूं आपके साथ मोहम्मद शुएब। मैं हूं महक असलाम। तो उम्मीद है सब लोग उठ गए होंगे। वैसे इस टाइम उठना ज्यादा अच्छा महसूस होता है। आप करते हैं? सुबह सुबह मुझे मेकअप रूम में कह रहे थे कि यार नहीं उठा जाता, सर्दियां हैं, चल छुट्टी। ये वैसे मैं सिर्फ ये बात कहती कि सुबह सुबह ना सर्दियों में उठा नहीं जाता। खैर लेकिन उठना पड़ता है, जिम्मेदारी निभानी पड़ती है। बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जिनके बारे में आपको ये सोचना चाहिए कि आपकी ये जिम्मेदारी है। वो जिम्मेदारी ये है कि आपने बच्चों को बताना है कौन सी चीज उनके लिए अच्छी है, कौन सी चीज अच्छी नहीं है। खबर है लाहौर से, बंदूक खेलने की चीज नहीं है जनाब। लाहौर में खेल खेल में बच्चे की जान चली गई, माँ देखती रह गई, एक लखते जिगर माँ से जुदा हो गया। 10 साल इसकी उम्र। फहीम अपने वालिद की बंदूक से खेल रहा था। अचानक ट्रिगर दब गया, गोली छोटे भाई के सीने में प्रविष्ट हो गई। हम अक्सर ये बात करते हैं कि पिस्टल हो, क्लैशनकोफ हो, बंदूक कोई भी ऐसा आर्म हो तो उसको बहुत एहतियात से रखना चाहिए। बच्चों के हाथ में देना नहीं चाहिए। वो चाहे खेलने के गर्ज से आप दे रहे हैं, चाहे पिक्चर बनाने के लिए आप दे रहे हैं, चाहे वीडियो के लिए दे रहे हैं, तो ये ना कीजिए, क्योंकि इससे बहुत सी जानें ऑलरेडी हम गंवा चुके हैं। खेल खेल में, मजाक में, गलती से, किसी की कोताही से ऐसे हमने वाक़यात अक्सर देखे हैं कि किसी ना किसी की फिर जान चली जाती है। तो प्लीज़ अगर आपके घर में ये मौजूद है यानी पिस्टल या बंदूक, तो प्लीज़ उसको बहुत ख्याल से रखें। बच्चों के हाथ में वो बिल्कुल ना दें। बच्चों की नजरों से बहुत दूर रखें, क्योंकि जाहिर सी बात है बच्चे जो ना उनमें फिर कभी कभी क्यूरियोसिटी पैदा हो जाती है। माँ बाप मना करते हैं क्या है जिससे अम्मा अब्बा ने मना किया, आप उनकी नजरों के सामने लेके आए। आगे बढ़ते हैं, विफाकी वजीर असद उमर की बात करते हैं, जो कि अल्लाह करके कोरोना वायरस से सेहतयाब हो गए हैं। अपने बयान में असद उमर ने ये कहा है कि उनका कोरोना टेस्ट अल्हम्दुलिल्लाह मनफी आया है। और जाहिर सी बात हम देखते हैं जो भी रिकवर करता है वो दूसरों को ये कह रहा होता है जनाब अपने प्यारों का ख्याल रखें, एहतियात करें, समाजी फासले को मेंटेन करें। जब आप इम्तिहान से गुजर जाते हैं तभी आपको पता चलता है चीज़ कितनी खतरनाक है। और जनाब उन्होंने दुआ भी दी कि अल्लाह सबको अपने अमान में रखे और सबकी हिफाजत करे। कोविड-19 सीरियस ज़ाहिर देखिए कि वफाकी वजीर ज़ाहिर एहतियात वो करते रहे, ऐसा नहीं कि उन्होंने एहतियात नहीं की होगी, बट स्टिल एहतियात से होता यह है कि कम फैलता है, बट ज़ाहिर है वो फैल तो रहा है। और जब हम कहते हैं कि कोरोना वायरस फैल रहा है तो दुनिया की रौनकें एक तरफ चली गई हैं। वो जगह है जहां दुनिया की रौनकें इकट्ठी हो गई हैं, जहां पर हम सोचते हैं कि शायद अब वापस आना थोड़ा मुश्किल है, नामुमकिन नहीं है लेकिन मुश्किल है। जैसे कि लंदन की अगर बात कर ले महक, हम लंदन जहां पर पहले खूब गहमा गहमी होती थी, लंदन अब वीरान हो गया क्योंकि वहां पर सयाहों का रश अब नहीं है, खौफ के साए हैं। वहाँ पर जो कोविड-19 का नया स्ट्रेन है, जो म्यूटेंट वायरस है, उसके केसेस बहुत ज़्यादा रिपोर्ट हो रहे हैं। यानी अगर कहा जाए कि 3rd 4th केसेस जो हैं वो इस नए स्ट्रेन के होते हैं। एनीवेज एक और ख़बर हमारे पास है बड़ी अच्छी सी। पाकिस्तानी क्रिकेटर फ़खर जमान, इनको पाक बहरे में लेफ्टिनेंट का एजाज़ी ओहदा दिया गया है। ये गुज़श्ता रोज़ इस्लामाबाद में तकरीब हुई थी। नेवल चीफ एडमिरल मोहम्मद अमजद खान नियाजी साहब ने फ़खर जमान को लेफ्टिनेंट का एजाज़ी रैंक लगाया। चलिए ये तो हमने कुछ टॉप स्टोरीज आपके साथ शेयर की हैं। अभी अब हम प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं और सबसे पहले बात करेंगे एहसन इकबाल साहब की, जिन्होंने कहा है कि अजमल कादरी ने दौरा इसराइल उन्होंने इसराइल का किया था, उन्होंने तस्दीक कर दी। साथ उन्होंने वाज़ेह किया कि ये दौरा नून लीगी हुकूमत के इमा पर नहीं हुआ था। दो चीजें जिनको एहसन इकबाल वाज़ेह कर रहे हैं। उन्होंने सवाल उठाया कि अजमल कादरी साहब इतने साल कहाँ सोए हुए थे, इस हकीकत को क्यों छुपाए बैठे थे। ये भी कहा कि जब तक फलस्तीनी अवाम को उनके हुकूक नहीं दिए जाते उस वक्त तक पाकिस्तान इसराइल को तस्लीम नहीं कर सकता। इसके बाद से लोगों के जहनों में कई सवाल जन्म ले रहे हैं। इस चीज़ को इस तरह से भी पोर्ट्रे किया गया कि नून लीग ने इस बात की तस्दीक कर दिया कि हाँ जी, नून लीग के वफ्त ने इसराइल से मुलाकात भी की थी। तमाम सवालात के जवाब जानने के लिए हमने राबता किया। वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी साहब हमारे साथ मौजूद है। शाह साहब अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। जी वालेकुम सलाम। शाह साहब हम दौरा इसराइल की भी बात करेंगे जो कि अजमल कादरी के हवाले से बातें हुई थी, लेकिन सबसे पहले मैं पीडीएम के हवाले से बात करना चाह रही हूँ। 31 जनवरी की डेडलाइन दी गई पीडीएम की जानिब से, तो क्या होने वाला है आगे? आपको लग रहा है 31 जनवरी कुछ ऐसा वक्त लेकर आएगी जिससे मुल्क की सियासत में हम हलचल, या फिर देखें कि ऊंट की करवट बदल गई है? देखिए 31 जनवरी का भी वही हाल होगा जो 31 दिसंबर का हुआ। 31 दिसंबर को इनके इस्तीफे आने थे, ठीक। अब वो इस्तीफों की नौयत तब्दील हो गई। अब वो कह रहे हैं कि वो क़यादत को आएंगे और स्पीकर को नहीं आएंगे, यानी कि जो ओरिजिनल फैसला था उससे पीछे हट गए। सही।
31 जनवरी को इनका मुतालबा है कि इमरान खान साहब मुस्तफ़ी हो जाएं। अब सवाल ये है वो क्यों हो जाएं? वो एक मुंतखब वजीर आज़म है, ऐवान का उन्हें एतमाद हासिल है, पब्लिक का उन्हें मैंडेट हासिल है, वो इनके कहने पर मुस्तफ़ी क्यों हो जाएं? चुनाचे 31 जनवरी को इमरान खान तो मुस्तफ़ी नहीं होंगे, तो फिर पीडीएम को फैसला करना होगा कि उन्होंने क्या करना है। अब वो फैसले की ताखीर क्या है? देखिए, वो कह रहे हैं 31 को हम फैसला करेंगे। मैं आज कह रहा हूं 31 जनवरी को इमरान खान मुस्तफ़ी नहीं होंगे, मैं आज कह रहा हूं। तो आप 31 जनवरी का इंतजार क्यों कर रहे हैं? आपने जो फैसला करना है, आपका इजलास पहली को है, आप पहली को फैसला कीजिए। 31 जनवरी का इंतजार किस बात का है? हमारा मौक़िफ़ बड़ा वाज़ेह है कि ये एक मुंतखब हुकूमत है, एक प्रोसेस के जरिए आई है। अगर आपने इसको हटाना है तो उसका भी एक आईनी प्रोसेस मौजूद है, आप उसे इस्तेमाल कीजिए। उसके अलावा आपकी धमकियों से, आपके लॉन्ग मार्च से, आपके एहतजाज से, आपके जलसों से ये हुकूमत नहीं जाएगी और नहीं जानी चाहिए। बिल्कुल सही है, ये बात दुरुस्त है आपकी, जलसों से हुकूमतें नहीं जाती। अगर डिमांड अपोजिशन की ये हो कि वज़ीर आज़म इस्तीफ़ा दें तो ऐसा होता नहीं है। शाह साहब, मुझे प्लीज़ आप ज़रा इसराइल से मुताल्लिक बताएं कि ये जो कहा जा रहा है कि इसराइल को तस्लीम करने से मुताल्लिक पाकिस्तान कुछ और सोच रहा है, इसमें सोच है, क्या इसको हम यूं देख लें कि ये ऑपोजिशन का ही बयानिया है? क्या हम इसको यूं देख लें कि ऑपोजिशन के ही जो सोशल मीडिया ब्रिगेड है वो इस हवाले से ऐसी पोस्ट करती है कि गवर्नमेंट ऐसा सोच रही? बिकॉज इसराइल ने भी क्लियरली कह दिया कि पाकिस्तान के साथ ऐसा कोई मामला हो नहीं रहा, और हमने बार बार डिनाई किया है, इमरान खान साहब ने वाजे किया है, आपने वाजे किया है, और बार बार वाजे किया है कि इसराइल के साथ हम कोई ताल्लुकात नहीं कायम करेंगे जब तक कि जो असूली मौक़िफ़ है, जो हमारा असूली मौक़िफ़ है दो मामला पर। एक तो ज़ाहिर कश्मीर का मामला है, क्योंकि अगर हम वहाँ वाला मामला देखेंगे तो कश्मीर का मामला हम पीछे हट जाएंगे। तो जब तक फ़लस्तीन का मसला हल नहीं होता तो हम तस्लीम कर नहीं सकते। बार बार हम कह चुके हैं। शाह साहब, ये बातें क्यों हो रही हैं बार बार? फिर देखिए, पहली बात तो ये है, हुकूमत का मौक़िफ़ सामने आ गया। इमरान खान साहब की स्टेटमेंट, मेरी स्टेटमेंट, फॉरेन ऑफिस की स्टेटमेंट बड़ी वाज़ेह है। और फिर सोने पे सुहागा, अब तो इजराइल ने खुद कह दिया कि हमारी इस तरफ कोई पेशरफ का इम्कान नहीं है। तो वो जो ऑपोजिशन का बयानिया था वो दम तोड़ गया। अब सवाल ये उठता है, ये उन्होंने हुकूमत को दबाव में लाने के लिए कोशिश की थी जो हकीकत पर मबनी नहीं थी। ठीक, गुब्बारे से हवा निकल गई। अब सवाल ये उठता है, इस दौरान एक नया इंकशाफ हुआ और वो है मौलाना अजमल कादरी का स्टेटमेंट। अब मैं सवाल करना चाहता हूँ PMLN की जमात से कि वो बताएं कि इस स्टेटमेंट में कितनी हकीकत है। वो गए, किसने भेजा, क्या पैगाम लेकर गए, मकासद क्या थे, एजेंडा क्या था? अब ये इसकी वजाहत बहुत जरूरी है, क्योंकि हमारी वजाहत तो बिल्कुल आ गई, हुकूमत की पॉलिसी बिल्कुल वाजे हो गई, इमरान खान साहब का स्टेटमेंट वाजे हो गया। ठीक, अब ये एक नई डेवलपमेंट है अजमल कादरी साहब की तरफ से। अब ये बड़ी तहलका खेज इंकशाफ है। शाह साहब, यही वो बात है, शाह साहब, यही वो बात है जिसकी वजह से आपने एक बयान में कहा कि नवाज शरीफ साहब इसराइल के हवाले से पाकिस्तान के तारीखी मौक़िफ़ पर समझौता करना चाहते थे। देखिए, मैं कर रहा हूं कि पाकिस्तानी जहां तक कौम का ताल्लुक है ना, इस पर तो एक कंसेंसस है। बिल्कुल सही। ये एक मुसलसल चला आ रहा है कई दहाइयों से, ठीक है ना जी। और उसकी वजूहात हैं, जैसे आपने खुद उस इशारा कर दिया कि फलस्तीन पर हमारा एक मौक़िफ़ है, और फिर जो हक़ खुद इरादियत का जो हमारा कॉन्सेप्ट है जो कश्मीर से जुड़ा हुआ है, जो हम फलस्तीन के मसले को और कश्मीर के मसले में जो हम ममासलत देखते हैं, तो हमारा एक असूली मौक़िफ़ है, तारीखी मौक़िफ़ है। हम उस पर कल भी कायम थे, आज भी कायम है। ठीक है, अब उसके अंदर एक नई डेवलपमेंट ये आती है सामने, इसकी वजाहत होनी चाहिए। अब मिसाल के तौर पे मैंने खबर पढ़ी कि PDM एक इजराइल नामंजूर रैली का वो प्लान कर रहे हैं कराची में। अब सवाल ये है, जब उन्हें मंजूर करने कोई नहीं जा रहा तो नामंजूर रैली की जरूरत क्यों महसूस हो रही है? बिल्कुल सही। देखिए, ये है लोगों को
धोखा देना, लोगों को आंखों में धूल फेंकना। भाई जब ये चीज वाजे हो गई, हो ही नहीं रही, और अब तो शाह साहब आप किस बुनियाद पर लोगों को किस बुनियाद पर जमा करना चाह रहे हैं? और अब बिल्कुल दुरुस्त बात शाह साहब, क्योंकि अब तो इसराइल ने खुद कह दिया कि जो पहले कयास आराइयां थी कि ऐसा सोचा जा सकता है या सोचा जा रहा है, उन्होंने खुद क्लियरली बता दिया कि ऐसा है ही नहीं। पाकिस्तान के साथ तो कोई मामला ना हो रहा है और ना होगा, क्योंकि ज़ाहिर है उन्हें मालूम है कि पाकिस्तान का मौक़िफ़ क्या है। शाह साहब, लेकिन इसराइल को भी पता है पाकिस्तान का मौक़िफ़ क्या है। मेरा सवाल आपसे ये है कि हमारे दोस्त ममालिक, वो चाहे टर्की हो, वो चाहे सऊदी अरेबिया हो, वो चाहे UAE हो, वो चाहे मलेशिया हो, शाह साहब क्या हमें कहीं से प्रेशराइज किया गया और फिर हमने उन्हें जाके समझाया, हमने उनको बताया कि नहीं ये हमारा असूली मौक़िफ़ है और इसलिए हम इस पर डटे हुए हैं, यानी हमने उस प्रेशर को फेस किया और हमने उन्हें फिर समझाया, उन्हें बताया? देखिए, जितने ममालिक का आपने जिक्र किया है, ठीक है, उनके फॉरेन ऑफिसर्स हैं, उनके फॉरेन मिनिस्टर्स हैं, ऐसे इशू पर जिसका खारजा अमूर से ताल्लुक हो, सबसे जो पहला इदारा है जिससे राब्ता किया जाएगा, जिस शख्सियत से राब्ता किया जाएगा, वो वजीर खारजा है या फॉरेन ऑफिस है, ठीक है। मैं फसाहत से कह रहा हूं, इस इशू पर किसी मुल्क ने फॉरेन ऑफिस से या किसी वजीर खारजा ने मुझसे राब्ता नहीं किया, तो दबाव कहां से आएगा? ठीक, यानी इसमें कोई सदाकत नहीं है। जो ये भी कयास आराइयां हो रही थी कि पाकिस्तान को, उसकी हकीकत ही नहीं है मोहतरमा, उसमें कोई हकीकत ही नहीं है। अब ये है बिला वजह एक अपनी तरफ लोगों को मायल करने के लिए ये इस किस्म के गुब्बारे नहीं, पर शाह साहब फिर वो एक बात करते हैं, शाह साहब सॉरी टू इंटरप्ट, पर वो अपोजिशन का फिर एक बयानिया है, उसमें वही बात करते हैं कि सऊदी अरब ने जो पैसा वापस मांगा पाकिस्तान से, फिर चाइना की मदद से हमने वापस किया, वो मांगा इसलिए गया कि हम बात शायद ये कि हम बात नहीं मान रहे उनकी, और उनकी बात ये कि आप इजराइल को तस्लीम करें। देखिए, इसमें हकीकत नहीं है, ये लोगों को बिला वजह गुमराह करने के मुतरादिफ है। अच्छा ये बताइए, पिछले दिनों में एक बहुत प्रोपेगेंडा किया गया, मीडिया पे आया, अखबारात में, सोशल मीडिया पे, सऊदी अरेबिया के साथ ताल्लुकात बिगड़ गए, ये हो गया वो हो गया, और मैंने वजाहत की कि ऐसी बात नहीं है। नियामी के जो डिक्लेरेशन है उसमें सऊदी अरेबिया ने खुल के पाकिस्तान का साथ दिया, ये कल की बात है। आज रात खबर चली कि सऊदी अरेबिया का एक बहुत बड़ा वफद जो है वो पाकिस्तान तशरीफ ला रहा है, ठीक है ना, और उसमें फला हजरात होंगे, उसकी भी तशरीह सामने हो गई। तो अगर वो डेलीगेशन आ रहा है और हाई पार्ट डेलीगेशन आ रहा है जिसमें वजीर खारजा भी होंगे और इम्पोर्टेंट शख्सियात भी होंगी, तो ये किस तरफ इशारा कर रही है? ये इशारा कर रही है कि हमारे ताल्लुकात मुस्तहकम थे, मुस्तहकम हैं और आगे बढ़ रही हैं। तो इस बयानिए से भी हवा निकल गई। सही, ठीक। अच्छा शाह साहब, लास्ट में कमेंट लेना चाहूंगी भारत के हवाले से। अब भारत पाकिस्तान के खिलाफ सर्जिकल स्ट्राइक की मंसूबाबंदी कर रहा है, इस बात में कितनी हकीकत है, ये भी वाज़ेह कीजिएगा। देखिए, इसमें तो हमारे पास इतलात हैं और हमारे पास ऐसी इंफॉर्मेशन है कि भारत अपने अंदरूनी मामलात जो बहुत बिगड़े हुए हैं, चाहे वो मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल हो, चाहे वो वहाँ के किसानों का एहतजाज हो, चाहे जो अक़लियतों का के साथ जो उनका रवैया है और उनका जो इस्तिराब है वो हो, चाहे अपोजिशन जमातों का सिटीजन अमेंडमेंट एक्ट हो, एनआरसी पे मौक़िफ़ हो, इन सब से तवज्जो हटाने के लिए वो फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन चाहता है और उससे तवज्जो हटाना चाहता है और इस किस्म की स्ट्राइक का इम्कान मौजूद है। इसको बुनियाद बनाते हुए, उस इंफॉर्मेशन को बुनियाद बनाते हुए, और वो जो डॉसियर है जो मैंने पेश किया था, जिसमें हमारे पास शवाहिद मौजूद हैं कि हिंदुस्तान अपनी सरजमीन इस्तेमाल कर रहा है पाकिस्तान के खिलाफ, हिंदुस्तान कैंप्स ट्रेनिंग कर रहा है, फाइनेंस कर रहा है, मटेरियल सपोर्ट, फाइनेंशियल सपोर्ट कर रहा है उन तंजीमों की जो कलदम है। तो इससे जाहिर होता है कि ये इनकी एक मंसूबाबंदी है। फिर आप देखिए कि EU डिसइंफो लैब जो है उसकी जो इंकशाफात सामने आए हैं, अब इन सबको जोड़िए तो आपको अंदाजा होगा कि उनके अज़ाइम क्या बिल्कुल है, कड़ी से कड़ी जुड़ती जाएगी। आपने मुझसे इतने सवालात किए, एक आज मैं भी जज़ारत कर सकता हूँ। जी। अब मेरा देखिए, मैं एक सियासी कारकुन हूँ, यहाँ PDM क्या रोज तस्करा हो रहा है, मुझे ये बताएं
کہ یہ سنا ہے آج غالباً پاکستان پیپلز پارٹی کی CEC کا اجلاس ہے. اب اس اجلاس میں بظاہر یہ دکھائی دیتا ہے کہ استعفوں کے مسئلے پر پیپلز پارٹی کی اور PDM کی دیگر جماعتوں کی سوچ میں ایک خلیج دکھائی دے رہی ہے. دکھائی یہ دے رہا ہے ضمنی انتخابات میں پیپلز پارٹی کی سوچ اور دیگر JUIF اور PMLN کی سوچ میں ایک ہمیں بہت بڑا شگاف بنتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. اب سوال یہ ہے کہ ان دونوں چیزوں پر پیپلز پارٹی کا موقف ایک ہو جاتا ہے تو پھر PDM کی نقطہ نظر کیا ہوگا. اور اب یہ بھی کیا سرائیاں ہو رہی ہیں کہ لاہور کا جو اجلاس ہے اس پہ آج بھی خبر ہے کہ بلاول شاید خود نہ جائیں. اس کی وجہ کیا ہے؟ ٹھیک، یہ تو گڑی خدا بخش چلے گئے اور وہ بھی ایک لمبی تاریخ ہے اس کے پیچھے میں نہیں جانا چاہتا، لیکن یہ تو چلے گئے. اب سنا ہے کہ وہ کترا رہے ہیں. وہ کیوں کترا رہے ہیں؟ سوچنے کی بات یہ ہے یہ کیوں کترا رہے ہیں، نمبر 1. نمبر 2 میرا سوال یہ ہے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ ہماری ڈیموکریٹک موومنٹ ہے، ٹھیک ہے، پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ. اب یہ بتائیے، اب اس وقت بحث ہو رہی ہے، ہر گھر میں ہو رہی ہے کہ کیا ڈیموکریٹک موومنٹس جو ہوتی ہیں وہ جو جماعت کے اندر کچھ لوگ اختلاف کرتے ہیں ان کو جماعتوں سے اس طرح نکالا جاتا ہے؟ کیا یہ جمہوری رویہ ہے؟ کیا یہ جمہوری طریقہ کار ہے کہ آپ شو کاز نہیں دیتے ہیں، ان کا نقطہ نظر نہیں سنتے ہیں، اور آپ کی رائے سے کوئی اختلاف کرے تو آپ ان کو اٹھا کے باہر نکال دیتے ہیں؟ کیا یہ جمہوری رویے ہیں؟ ٹھیک ہے، یہ سب چیزیں ہیں. لوگ دیکھیے آج پاکستان کا جو شہری ہے نا اور پاکستان کا جو نوجوان ہے اس کا شعور بہت بڑھ چکا ہے. میں جو مرضی کہوں، جب تک میری بات اس کے دل میں نہیں اترے گی، اس کا ذہن قبول نہیں کرے گا، وہ صرف سوشل میڈیا کے بیانات سے، تقریروں سے، پروپیگنڈا سے مائل نہیں ہوگا. بالکل درست فرما رہے ہیں. مائل تب ہوگا جب بات میں وزن ہوگا، بات میں اثر ہوگا. ایسا ہی ہے. بالکل شاہ صاحب، آپ بالکل صحیح فرما رہے ہیں. اور آج کا جو نوجوان ہے وہ واقعی اس کے اندر اتنی اویئرنیس ہے کہ وہ خود پہچان سکتا ہے کہ صحیح یا غلط. کیا آپ صرف اسے قیمے والے نان دے کے یا کچھ پیسوں کے عوض خرید نہیں سکتے. بے حد شکریہ، آپ گفتگو کر رہے تھے اور بہت سارے ایسے ٹاپکس ہیں جن پہ بات کرنا بھی ضروری تھی. ایک اور اہم موضوع ہے وہ ہے کراچی کا موسم. سوال یہ اٹھایا جا رہا ہے کہ جناب کیا کراچی میں بارش ہونے والی ہے؟ لگتا ہے شعیب کراچی میں بارش ہوگی؟ وہ تو پورے دسمبر آپ لوگ یہ بھی کہتے رہے ہیں کہ بہت زیادہ ٹھنڈ پڑنی ہے. ہم گا کے ساگے 3 ڈگری تک پارا گرے گا. کتنے گیا ہے پارا؟ میں نے دسو. اچھا، ویسے یہ جواد نے کہا تھا کہ ان کی سردی سے بات ہو گئی ہے، جنوری کے سٹارٹ میں ہوگا. ابھی ٹھنڈی ہوائیں چل رہی ہیں. سردی نے دھوکہ دیا تو دیا کیسے؟ جب کہا تھا سردی نے کہ دسمبر میں پارا 3 تک گرے گا تو کیوں نہیں گرا؟ ابھی ویسے کچھ دن باقی ہیں، کیا پارا 3 تک گرے گا نہیں؟ اسی پر ہم بات کرتے ہیں. ویدر مین جواد میمن از ود اس. گڈ مارننگ. کیسے ہیں جواد بھائی؟ مجھے پلیز یہ بتائیں کہ سردی کیسی ہے؟ یہ سردی کا گھبرا گئی ہے کراچی آنے سے؟ نہیں شعیب، سردی انفیکٹ جو ہے وہ کل رات جو ہے وہ اس سال سردی کے سیزن کی جو ہے سب سے ٹھنڈی ترین رات تھی. یہاں پر آفیشلی جو ہے وہ 60 ڈگری ریکارڈ کیا گیا ہے، 7 ڈگری. جبکہ کراچی کے کافی سارے ایریاز میں جو فیلز لائک ٹیمپریچر ہے وہ 3 سے 4 ڈگری تک ڈراپ ہو چکا تھا کل رات میں. اچھا، کون سے علاقے تھے جہاں پہ یہ 3 تک فیل لائک تھا؟ دیکھیں جو کھلے علاقے ہیں آپ کے سرجانی ٹاؤن، گلشن معمار، ملیر کے جو ریجنز ہیں، کراچی کے ناردرن اور ایسٹرن جو ریجنز ہیں وہاں پر 3 سے 4 ڈگری تک فیلز لائک ٹیمپریچر ڈراپ ہوا ہے. جبکہ تقریباً 5 سے 6 ڈگری جو ہے وہ ایمبینٹ بھی ریکارڈ کیا گیا ہے. اور آفیشلی یعنی کہ پورے شہر میں جو ہے 60 ڈگری ریکارڈ ہوا ہے. اچھا جواد، یہ بتائیں، بڑی باتیں ہو رہی ہیں کہ بارش ہوگی یا نہیں ہوگی. مجھے بھی بڑی کیوریوسٹی ہے کہ میں نے سردیوں میں ویسے کراچی میں کبھی بارش نہیں دیکھی. بارش ہوگی کراچی میں سردی کے موسم میں یا یہ صرف باتیں ہیں؟ دیکھیں میں اس سال تو نہیں نظر آ رہی بارش فی الحال دسمبر میں.
اگین جس طرح آپ کو پتا ہے لاسٹ ٹائم ہم نے بتایا تھا کہ جنوری کے ارلی ڈیز میں جو ہے ایک ویسٹرن ڈسٹربنس ہے، تو فی الحال ابھی بھی میڈیم چانسز ہے کہ جنوری کے فرسٹ ویک کے اینڈ پر یا سیکنڈ ویک کے سٹارٹ میں، یعنی کہ 8 9 10 جنوری کے آس پاس جو ہے وہ سندھ اور بلوچستان میں سسٹم آئے گا، تو اس میں پھر کراچی بھی جو ہے وہ بارش دیکھ سکتا ہے، اس کی لپیٹ میں آ سکتا ہے۔ اور اگر ہم پنجاب کی بات کر لیں، میدانی علاقوں کی بات کر لیں، دھند کی صورتحال کے حوالے سے بتائے گا۔ ہم نے دیکھا کہ اتوار کو لاہور میں بارش ہوئی، جس کے بعد دھند کی شدت میں تھوڑی سی کمی دیکھی گئی۔ آگے یہ جو ہفتہ اب شروع ہو چکا ہے، اس میں کیا صورتحال رہے گی دھند کی؟ دیکھیں میں لاہور سمیت پنجاب کے تقریباً ایریاز جہاں پر دھند ہے، یہ اس ہفتہ بھی اسی طریقے سے کنٹینیو کرے گی، میڈیم ٹو ہیوی فاگ رہے گا، کیونکہ جو ویسٹرن ڈسٹربنس تھا وہ 2 سے 3 دن، آپ کو یاد ہوگا کہ ہم نے بتایا تھا کہ 2 سے 3 دن رہے گا، اس دوران بارش جو ہے وہ کچھ حد تک دھند میں کمی آئے گی، لیکن اب یہ سسٹم آج جو ہے وہ پاکستان کے ناردرن ایریاز کو بھی ایگزٹ کر جائے گا، تو پھر اگین جو ہے ان سب ایریاز میں جو ہے وہ دھند رہے گی، اپر سندھ کے ایریاز میں بھی جو ہے وہ دھند بڑھ جائے گی اب۔ اور اگر ہم سنو فال کی بات کریں جواد، تو کون سے ایسے علاقے ہیں جہاں پر زیادہ سنو فال ہو رہی ہے، یا کہنا چاہیے کہ جہاں دسمبر میں نہیں ہوتی تھی وہاں پر بھی ہو رہی ہے؟ دسمبر میں دیکھیں جن ایریاز میں ہوتی ہے تقریباً ان ایریاز میں ہی ریکارڈ کی گئی ہے۔ نومبر میں کچھ ایسے ایریاز تھے جہاں پہ کچھ ریکارڈ بریکنگ ایونٹس ہوئے تھے، بلوچستان کے کچھ ایریاز میں بھی، لیکن اس وقت جو سنو فال ہے یہ اگین جو آج جو سسٹم ہے، آج تقریباً اس کا آخری دن ہے، میکسیمم کل دوپہر یا شام تک یہ کنٹینیو کر سکتا ہے، اس کے بعد 2 سے 3 دن 4 دن کا گیپ آئے گا سنو فال اور رین فال میں، لیکن جنوری میں جو ہے دوبارہ ایک اور طاقتور سسٹم انشاءاللہ پاکستان کو انٹر کرے گا، تو پھر اگین ان سب ایریاز میں جو ہے ناردرن ایریاز میں، بلوچستان کے جو پہاڑی علاقے ہیں، کوئٹہ، زیارت، ان سب میں جو ہے سنو فال بارشیں، اور پنجاب میں بھی جو ہے وہ بارشیں دوبارہ سٹارٹ ہو جائیں گی۔ صحیح ہے، ٹھیک ہے۔ جواد ہمارے ساتھ موجود تھے اور ملک بھر کے موسم کی حال تھی، ہمیں بتا رہے تھے۔ تو جناب کراچی کی سردی، اور سردی میں ہوتا کیا ہے کہ گیس پریشر کم ہو جاتا ہے، اور کہیں کہیں تو گیس بالکل غائب ہی ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے گھریلو صارفین کی زندگی مشکل میں آ جاتی ہے۔ ایک طرف کچھ لوگوں کی زندگی مشکل میں آتی ہے، تو دوسرے جانب کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو مزے میں آ جاتے ہیں، کاروبار دگنا ہو جاتا ہے، وہ پھر چاہے سوپ والوں کی دکان ہو، ڈرائی فروٹ کی دکان ہو، یا پھر اس طرح جو ہم مناظر دکھا رہے ہیں اس طرح کی دکان ہو، یعنی جہاں پہ الیکٹرک چولہے یا ہیٹر فروخت ہوتے ہیں، تو وہ کیا کرتے ہیں ایسے موسم میں جو قیمتیں ہوتی ہیں وہ دگنی کر دیتے ہیں، اور آسمانوں پہ قیمتیں پہنچنے سے عام شہری کو مشکل ہوتی ہے، لیکن یہ دکاندار ان کی چاندی ہو جاتی ہے۔ ہمارے اینکر پرسن محمد شعیب کل کراچی میں صدر مارکیٹ گئے اور انہوں نے بات کی لوگوں سے، آپ کو دکھاتے ہیں۔ کراچی میں جیسے ہی سردی کی شدت میں اضافہ ہوا، ویسے ہی کچھ آئٹمز ہاٹ کیک بن گئے۔ وہ اب ہاٹ کیکس ہیں اور وہ بک رہے ہیں دھڑا دھڑ، اور یہی جاننے کے لیے ہم آئے ہیں ریگل چوک کی الیکٹرانکس مارکیٹ میں، اور ذرا یہاں کا سروے کرنے کے بعد ہم آپ کو بتا پائیں گے کہ واقعی ایسا ہے یا نہیں ہے۔ ایک دکان پہ میں موجود ہوں، یہاں پر ہم شاپ کیپر سے بات بھی کرتے ہیں اور ذرا جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ اس موسم میں جیسے ہی پارا گرا تو کون سی چیز کا ریٹ چڑھا۔ السلام علیکم سر، مجھے یہ بتائیں کہ جیسے ہی سردی کے شدت میں اضافہ ہوا، کون سے ایسے آئٹمز ہیں جو یہاں پر زیادہ بک رہے ہیں؟ اس وقت ہمارے پاس جو سب سے زیادہ بکنے والے آئٹم ہیں اس میں ایک الیکٹرک گیزر، اس کے علاوہ الیکٹرک ہیٹر اور یہ الیکٹرک ایک چولہے جو ہوتے ہیں، یہ سب سے زیادہ بکنے والے اس وقت آئٹم ہیں۔ یعنی یہ جو ہاٹ پلیٹ بھی اسے کہتے ہیں، یہ سب سے زیادہ بک رہی ہے؟ سب سے زیادہ اس وقت یہ بک رہی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک تو بس تھوڑی سی سردی بڑھی ہے اور کراچی میں گیس تقریباً پوری طرح ختم ہو چکی ہے۔ یعنی یہ ایسا ہوتا ہے کسٹمر آتے ہیں اور وہ آپ سے کہتے ہیں ہمیں چولہا دکھا دیں، تو پھر آپ کو پتا ہوتا ہے کہ دکھانا آپ کو یہی چولہا ہے کیونکہ بھیا گیس تو نہیں آ رہی؟ بالکل بالکل ایسا ہی ہے۔ تو عموماً ایسا ہو گیا کہ کسٹمر ڈیمانڈ کرتے ہوئے آتے ہیں کہ ہمیں یار ایسا چولہا دکھاؤ جو بغیر گیس کے بھی چل سکے۔ تھوڑا سا سمجھائیں ہمیں، کیونکہ ہم یہی سمجھتے آئے ہیں آج تک کہ گھر میں جو اپلائنسز ہوتی ہیں وہ ظاہر ہے بہت زیادہ ان کا بل آتا ہے جب وہ ہم یوز کرتے ہیں، اس میں استری کا بل بہت زیادہ تھا، وہ 1000 واٹ کی ہوتی ہے، تو یہ استری کے مقابلے میں کیا حساب ہوتا ہے؟ یہ تقریباً ایک سنگل پلیٹ والا جو چولہا ہوتا ہے وہ ایک استری کے برابر تقریباً 1000 واٹ اس کے ہوتے ہیں جو یوز ہوتے ہیں۔ تو یہ سمجھے ہم استری پہ کھانا گرم کر رہے ہیں؟ ہاں بالکل اسی طرح آپ سمجھ لیں کہ ہم استری پہ ہی کھانا بنا رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، اچھا مجھے یہ بتائیں کہ اس پر کھانا اتنی ہی دیر میں بنتا ہے جتنا گیس کے چولہے پر بنتا ہے؟ تھوڑا بہت تو فرق آتا ہے، لیکن یہ کہ بہت بہتر ہے۔ اس وقت یہ سمجھ لیں کہ تقریباً صرف ایشیا میں ہی ایسا ہے، اور اس کے علاوہ جو ایشیا سے باہر اب نکلی یورپ وغیرہ میں، تو زیادہ تر جو کھانے پکتے ہیں وہ اس ہاٹ پلیٹ پر ہی پکتے ہیں، مطلب اسی چولہے پر پکائے جاتے ہیں۔ مجھے ہاٹ پلیٹس بہت کم نظر آئیں، اس کی کیا وجہ ہے؟
یہ سردی سٹارٹ ہوتے ہی شارٹ ہوئی ہیں. اچھا. بہت زیادہ ڈیمانڈ ان کی بڑھی ہے. تھی ایک کوانٹٹی میں مارکیٹ کے اندر موجود تھی, لیکن اس وقت جیسے سردی بڑھی ہے, گیس ختم ہوئی ہے, تو بہت زیادہ ڈیمانڈ بڑھی, بہت اسپیڈ سے شارٹ ہوئی ہے مارکیٹ. ریٹ بڑھا ہے اس کا؟ بالکل ریٹ بڑھا ہے. ریٹ میں بھی کافی فرق آیا ہے اس کے. سنگل والی پہ 2 سے 3 ہزار روپے کا, اور بڑی والی پہ بھی تقریباً 2 سے 3 ہزار روپے کا فرق آیا ہے ریٹ میں. اور یہ جو الیکٹرک ہیٹرز ہیں, اس کے حوالے سے مجھے بتا دیں کہ جس طرح یہ میرے سامنے ایک رکھا ہوا ہے کہ یہ استری کے مقابلے میں کتنا اس کی کھپت ہوتی ہے؟ یہ بھی سمجھ تقریباً ایک استری کی طرح ہی ہے. کیونکہ اس نے بھی اپنی پلیٹ ہی گرم کرنی ہوتی ہے نا, تو اس کے لیے بھی اس کو ٹھیک ٹھاک پاور چاہیے ہوتی ہے, الیکٹریسٹی اچھی خاصی چاہیے ہوتی ہے. تو اس کے بھی اگر کمپیئر کریں تو ہم ایک آئرن کے برابر ہے یہ. اور یہ الیکٹرک گیزر بھی ٹھیک ٹھاک ہماری بجلی یوز کرتا ہے, کیونکہ اس نے انسٹنٹ گیزر ہے یہ, تو انہیں بس ڈائریکٹ پانی گرم کرنا ہوتا ہے نا, تو اس کے لیے بھی اچھی خاصی بجلی چاہیے ہوتی ہے. کیونکہ اس میں بھی راڈس لگے ہوتے ہیں الیکٹرک, جو اس کو پانی گرم کر رہے ہوتے ہیں, تو اچھی خاصی بجلی لیتے ہیں. وہ بھی ایسا ہی سمجھ لیں کہ جس طرح ہمارے پاس پہلے کبھی وہ ہیٹر آیا کرتے تھے راڈ والے, یہ اسی طرح سے اس کے اندر بھی راڈ انسٹال ہوتی ہیں جو گرم کرتے ہیں. شہر قائد میں گیس کا بحران ہے. گھروں کے چولہے ٹھنڈے پڑ گئے ہیں. گیس یا تو آ رہی ہے تو اتنی کم کہ اس پہ کھانا پکانا خاصا مشکل ہو چکا ہے. خاتون خانہ پریشان ہے, کھانا بنائیں تو کیسے؟ ایسے میں مرد حضرات کرتے ہیں جگاڑ کے مارکیٹ جاتے ہیں اور یہ سکشن پمپ لے کر آتے ہیں. 900 روپے, 1000 روپے, 1500 روپے تک یہ پمپ مل جاتا ہے. میں اس وقت موجود ہوں ریگل چوک کے سامنے مارکیٹ میں. ہر دکان پر بک رہا ہے. دکاندار کہتے ہیں کہ ڈیمانڈ بڑھ چکی ہے. جو خریدار ہیں ان سے بھی جا کے بات کریں گے کہ اس علاقے سے ان کا تعلق ہے, کہاں پر یہ مسئلہ کتنا سنگین ہے اور اس کے لیے وہ کیا کر رہے ہیں, کیا اس سے مسئلہ حل ہو جاتا ہے, اس کے ساتھ ساتھ کیا اس سے گیس کے بل پر کوئی اثر پڑتا ہے نہیں. اور سب سے بڑا سوال, اگر یہ انلیگل ہے تو یہ بک کیوں رہا ہے؟ یہ بتائیں کہ سردی کا موسم جیسے ہی یہاں پر آیا, کون سی چیزیں ہیں جو آپ کے پاس زیادہ بک رہی ہیں اس موسم کی وجہ سے؟ یہاں تو کا الیکٹرانک آئٹم ہے, اور کیا بچے گا, بس گیس کی مشینیں گیس لائٹ شارٹنگ ہوئی ہے. ویسے بہت زیادہ شکایت آ رہی ہے, لوگ آپ کے پاس آتے ہیں کہ ہمارے علاقے میں بھی گیس کا مسئلہ ہے. ہاں, سیاحت سے آتے ہیں, بہت لیاری والے آتے ہیں, ادھر سے آتے ہیں, پریس مارکیٹ سے آتے ہیں, اور اپنا لیاقت آباد سے آتے ہیں, لوگ بہت آتے ہیں. ابھی نہیں, جیسے پچھلے سال کے اس سال زیادہ مسئلہ ہوا؟ زیادہ مسئلہ ہے. اچھا, یہ بہت زیادہ مسئلہ ہے, اور وہ مشینیں ہی چل رہی ہیں الیکٹرانک ہیں, اور دوسرا کوئی آئٹم نہیں چل رہا. تو یہ اس سے حل ہو جاتا ہے مسئلہ؟ یار بس ایسے ہی ہے, حل تو ہو جاتا ہے مگر چیز صحیح نہیں ہے. ہر سال کی طرح اس سال تھوڑا سا اس میں آپ کو لگتا ہے کہ ڈیمانڈ بڑھی؟ ڈیمانڈ زیادہ بڑھی ہے, زیادہ ڈیمانڈ بڑھی ہے. اور اس کے علاوہ جو راڈز ہوتے ہیں پانی گرم کرنے والے, راڈ ہیں, ہیٹر ہے, یہ ہیٹر ہے. اچھا, جس طرح ہیٹر کے بارے میں آپ سے پوچھنا ہی چاہوں گا کہ یہ جو ہیٹر ہے, کہ اگر ہم اسے کمپیئر کریں استری سے, کتنے زیادہ بجلی کھاتا ہے؟ یہ استری کے برابر ہی کھاتا ہے. اور جیسے اس مارکیٹ میں ہم آئے ہیں, کچھ دکانوں پر گئے ہیں, اس کے ساتھ ہی چادریں نکل آئی ہیں. کور کیا جا رہا ہے ان تمام آئٹمز کو, کیونکہ یہ آئٹمز انلیگل ہیں, یہ آئٹمز یہاں پر بیچے جا رہے ہیں. گیس پریشر کا مسئلہ اپنی جگہ, لیکن لوگ اس کا حل کرنے کے لیے ایسے سکشن کے یہ آلات لے کر آتے ہیں جس سے گیس وہ کھینچ سکے تاکہ ان کے گھر میں چولہا جل سکے, اور اس کی ڈیمانڈ میں واقعی بہت اضافہ ہوا ہے. چیزیں بیچتے ہیں؟ ہاں بیچتے ہیں. وہ انٹرویو نہیں دیتے کیا یہ تو انلیگل ہے؟ کیا انلیگل ہے؟ انلیگل ہے. ہاں انلیگل ہے. یہ انلیگل ہے تو کیوں بیچ رہے ہیں؟ ساری مارکیٹ بیچ رہی ہے. یعنی سب اگر کنویں میں چھلانگ لگائیں تو آپ بھی لگائیں گے؟ پوری مارکیٹ ہی بیچ رہی ہے بھائی. غلط تو ہے نا, لینے آئے ہیں یہ. جی جی. اچھا, اس سے مسئلہ حل ہو جائے گا؟ اسے دیکھتے ہیں, ابھی لگانے کا سوچ رہے لگا ہیں. کے دیکھا یہ؟ نہیں لگایا, پہلی بار لگایا. دیکھتے ہیں کہ گیس کیسی آ رہی ہے. اب جب گیس کا مسئلہ ہے, کچھ گھنٹوں میں تو گیس آتی ہے, اس میں مینج نہیں ہوتا؟ نہیں ہوتا نا, نہیں ہوتا. ابھی یہ تقریباً صبح کے ٹائم پہ آ جاتا ہے, 1-2 گھنٹے, اس کے بعد غائب رہتا ہے پورا دن, پھر شام کے ٹائم پہ آتا ہے. مارکیٹ ہے, لمبی لائن میں ساری دکانوں پر یہ بک رہا ہے یہاں پر, کیونکہ جو لوگ یہاں پر لینے آ رہے ہیں وہ یہ شکوہ کرتے ہیں کہ ہمارے علاقے میں گیس نہیں آ رہی, اور جو دکاندار ہیں وہ بھی یہ کہتے ہیں کہ جو لوگ آ رہے ہیں لینے کے لیے وہ یہی بتاتے ہیں کہ ان کے علاقے میں چونکہ گیس نہیں آ رہی, دیٹ از دا ریزن کہ وہ یہاں پر آتے ہیں, ان کو خریدتے ہیں, اور یہی وجہ ہے کہ یہ یہاں پر بک رہا ہے. تو جناب, غیر قانونی گیس کمپریسر کا کاروبار عروج پر ہے. یہ غیر قانونی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کا حق بھی مان رہے ہیں. دیکھیں, آپ اگر کمپریسر یوز کریں گے, ارد گرد کے لوگوں کے گھروں میں جو چنی منی سے گیس آنی ہے وہ آپ کے گھر آ جائے گی. تو خدا رہا ایسا نہ کریں, لوگوں کا حق نہ ماریں, آخرت کو یاد رکھیں. آگے بڑھتے ہیں. جب ہم بات کرتے ہیں کہ گیس بحران سر اٹھا رہا ہے, تو ہر مرتبہ سردی میں ایسے بحران کا سامنا کیوں ہوتا ہے؟ اس سوال کا جواب جاننے کے لیے ہم نے رابطہ کیا ہے مشیر قانون سندھ مرتضیٰ وہاب صاحب سے. مرتضیٰ صاحب السلام علیکم, گڈ مارننگ. کراچی والوں کو شدید گیس کی قلت کا سامنا ہے. سندھ کے عوام کو ذرا سمجھا دیں
کہ ہر مرتبہ ایسا کیوں ہوتا ہے؟ یہ بحران آخر کب ختم ہوگا؟ دیکھیے، میں سمجھتا ہوں کہ ہر بار بحران کی وجہ ایک ہی ہے، وفاقی حکومت کی نالائقی۔ اگر آپ قانونی اعتبار سے دیکھیں تو آئین پاکستان بڑا کیٹیگورکلی کہتا ہے کہ جس صوبے کے اندر گیس دریافت ہوگی اس صوبے کی ریکوائرمنٹس کو پریسیڈنس ملے گی۔ ہمارے پاس ریکارڈ پر چیزیں موجود ہیں جو شو کرتے ہیں کہ صوبہ سندھ تقریباً 68% پاکستان کی گیس پروڈیوس کرتا ہے، بٹ 68% پروڈیوس کرنے کے باوجود ہمارے صوبے کو گیس کی لوڈ شیڈنگ کا سامنا ہے، چاہے ہمارے گھریلو صارفین ہوں، چاہے ہمارے صنعتی صارفین ہوں، چاہے ہمارے ٹرانسپورٹ کے صارفین ہوں، ان کو گیس صحیح پیمانے پر پرووائڈ نہیں کی جاتی، جس کی وجہ سے بڑی مشکلات کا سامنا ہم سب کو ہو رہا ہے۔ بار بار سندھ حکومت نے وفاقی حکومت کو اس حوالے سے انگیج کیا ہے، ان کو کنوے کیے ہیں اپنی ریزرویشنز۔ آج بھی وزیر اعلیٰ سندھ نے وزیر اعظم پاکستان کو ایک خط ارسال کیا جس کے اندر انہوں نے اگین ان تمام چیزوں کو وفاقی حکومت کو کنوے کیا، بٹ انفارچونیٹلی وفاقی حکومت کی وہ پرائیورٹی نظر نہیں آتی، اس حوالے سے ان کا انٹرسٹ نظر نہیں آتا، لیک آف پلاننگ نظر آتی ہے، ڈیلیبریٹ ہے یا انکمپیٹنس ہے۔ میں سمجھتا ہوں یہ پاکستان کی عوام فیصلہ کرے گی، بٹ بڑی انفارچونیٹ سچویشن ہے کہ صوبہ سندھ کو گیس کی لوڈ شیڈنگ کا سامنا ہے، ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ آئین پاکستان اس بات کو میک شور کرتا ہے کہ پرائیورٹی جو ہے وہ صوبہ سندھ کے صارفین کو ملیں گی، بینگ دا لارجسٹ پروڈیوسر آف گیس ان دا کنٹری۔ سر، یہ معاملات اپنی جگہ، لیکن وفاقی حکومت سے اگر سوال اٹھایا جائے تو وہ کہتے ہیں کہ پروونشل گورنمنٹ کی ذمہ داری ہے۔ سر، عوام تو یہ پوچھتے ہیں، ایک ڈومیسٹک کنزیومر یہ پوچھتا ہے کہ وہ کس کے پاس جائے، کس سے شکوہ کرے، کیونکہ سوئی صدرن سے بات کریں تو وہ کہتے ہیں کہ کہیں پر لوڈ شیڈنگ نہیں ہے، وہ کہتے ہیں کہ ہم تو مینج کر رہے ہیں اس کو۔ تو سر پھر عوام کو سمجھا دیں، بتا دیں کس سے شکوہ کریں، کس سے سوال کریں، کس سے فریاد کریں۔ حکومت کو بلیم گیم سے باہر نکل کے، الزام تراشی سے باہر نکل کے جو اپنی رسپانسبلٹی ہے اس کو نبھانے کی ضرورت ہے، اور رسپانسبلٹی یہ ہے کہ گیس کو قانون کے مطابق، آئین کے مطابق ڈسٹریبیوٹ کریں۔ آئین پاکستان کہتا ہے کہ پریسیڈنس اس صوبے کی ہوگی جہاں پر گیس دریافت ہوتی ہے۔ پاکستان کی 68% گیس صوبہ سندھ سے دریافت ہوتی ہے، اور یہ انفارچونیٹ ہے کہ 68% گیس پروڈیوس کرنے کے باوجود ہمارے گھریلو صارفین ہوں، ہمارے صنعتی صارفین ہوں، ہمارے ٹرانسپورٹ کے صارفین ہوں، ان کی گیس کی لوڈ شیڈنگ کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں ایک اور چیز ایڈ کرنا چاہوں گا کہ ماضی میں وفاقی حکومت نے ہمارے انڈسٹریلسٹ کے ساتھ انگیج کیا اور مہنگے داموں پر ان کو LNG خریدنے پر مجبور کیا، اس شرط پر کہ ان کو کمپلیٹ گیس ملے گی، اس میں لوڈ شیڈنگ نہیں ہوگی۔ بٹ انفارچونیٹلی آپ نے دیکھ لیا کہ اس معاہدے کے باوجود، مہنگی گیس LNG دینے کے باوجود وفاقی حکومت اپنی کمٹمنٹ کو پورا نہیں کر پائی، اور دسمبر کے مہینے میں اور اب جو جنوری آ رہا ہے، لگ ایسا رہا ہے کہ گیس کی اسی طریقے سے لوڈ شیڈنگ ہماری صنعتوں کے ساتھ بھی ہوگی، جس کا ڈائریکٹ امپیکٹ میں سمجھتا ہوں پاکستان کی اکانومی پہ بھی ہوگا، صوبہ سندھ کی اکانومی پہ بھی ہوگا، اور ہمارے یہاں ان امپلائمنٹ کا ایک بہت بڑا خطرہ اس کی وجہ سے لاحق ہو سکتا ہے۔ تو میں فوری طور پر وزیر اعظم کو یہ ڈیمانڈ کرنا چاہوں گا کہ وہ اس معاملے کا نوٹس نہ لیں، معاملے کو حل کر کے لوگوں کو گیس مہیا کریں تاکہ ہماری معیشت کا پہیہ چل سکے اور ہمارے گھروں کے چولہے چل سکیں۔ اچھا مرتضیٰ صاحب، وزیر اعظم عمران خان نے تو گیس بحران کا نوٹس بھی لے لیا ہے، اب کیا امید ہے وابستہ اس سے؟ اگر میں پچھلے 2.5 سال پر نظر ڈالتا ہوں تو مجھے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ میں زیادہ پر امید نہیں ہوں، چونکہ خان صاحب نے جب نوٹس لیا تو نوٹس لینے کے بعد معاملات اور خراب ہوئے۔ جب انہوں نے صوبہ سندھ کے حوالے سے یا بالخصوص صوبہ سندھ کے دارالحکومت کراچی کے حوالے سے کوئی اعلان کیا، وعدہ کیا، اس کے اوپر انہوں نے یو ٹرن لے لیا، اس وعدے کو انہوں نے وفا نہیں کیا۔ تو میں سمجھتا ہوں وقت آ گیا ہے کہ اب وعدہ نہ کریں، اب وقت آ گیا کہ اعلان نہ کریں، وقت آ گیا کہ آئین پاکستان جو کہتا ہے اس کو امپلیمنٹ کروائیں، اور آئین پاکستان کیٹیگورکلی کہتا ہے کہ جس صوبے کے اندر گیس دریافت ہوتی ہے اس صوبے کو اس کا حق ملنا چاہیے۔ میں وزیر اعظم کی بنیادی ذمہ داری ہے کہ آئین کو فالو کیا جائے، اور آئینی تقاضوں کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ جو گیس کے معاملے پر زیادتی ہو رہی ہے صوبہ سندھ کی عوام کے ساتھ، اس زیادتی کو نہیں ہونا چاہیے اور ہمیں ہمارے حصے کی گیس ملنی چاہیے۔ بہت شکریہ مرتضیٰ وہاب صاحب، ساتھ موجود تھے آپ۔ بڑھتے ہیں آگے، لیکن آگے بڑھنے سے پہلے ایک چھوٹی سی بریک لینی پڑے گی۔ بریک کے بعد آپ کو لے کر چلیں گے ہم فیصل آباد، اور فیصل آباد میں دوستوں یاروں کی محفلیں جو سج رہی ہیں راتوں کو، سرد خنک راتوں کو، وہ آپ کو دکھائیں گے بریک کے بعد۔
वेलकम बैक। दिसंबर गुड बाय हम इसे कह रहे हैं। चंद ही दिन बाकी हैं जब बात दिसंबर की हो, और जब बात इस ठंडे मौसम की हो तो इस मौसम का इमोशंस पर बहुत गहरा असर होता है। जब दिसंबर आता है ना तो लोग कहते हैं कि आपको जो शायर होते हैं वो बड़े एक्टिव, आपको कुछ शेर आता है? नहीं, ये इतना खूबसूरत सा ना दिसंबर में उमूमन ही होता है, मुझसे पहली सी मोहब्बत मेरे महबूब न मांगी। ये भी नहीं आता आपको यार? ये तो आता है, इसमें दिसंबर का है। देखिए दिसंबर मतलब कि आप उदासी भरे जो शेर है ना वो फेसबुक पे या जगह जगह पोस्ट करना शुरू कर देते हैं। ये तवील सर्द रातें जो हैं शहरियों के जज्बात पर कैसे असर, और अगर शहरी हो फैसलाबाद का तो मुझे लगता है चाय की चुस्के में गुजर जाता होगा। ये उनके शेर इतने में मजा होता है, बंदे का हादसा निकल जाता होगा। जुगते मार मार के वो पूरी सर्द रात को गुजार देते होंगे। यूसुफ चीमा ने इस पर रिपोर्ट तैयार की, आपको दिखाते हैं। ठिठुरती रातों में गर्मी का एहसास, ये है फैसलाबादी नौजवान जो दिसंबर की लंबी रातों में मौसीकी का तड़का लगा रहे हैं। तेरी यादां सहारे मैं जीते लवांगी, ऐ ज़हर जुदाई दा ते लवांगी, एक गम तू सी दिता सो गम आप पाले, सबकी तासी अपना तेरे हवाले। हम लोग अक्सर शाम को, आपको पता, काम से स्टडी से फ्री होके सब दोस्त शाम को प्रोग्राम बनाते हैं चाय पीने का। तो आपको पता सर्दी की शामें हैं, तो इन सर्द शामों में एक एक गर्म चाय का कप हो और साथ दोस्त हों, हल्की हल्की आपको पता है मौसीकी हो, तो फिर दुबाला हो जाता है मज़ा सर्दी का। साथ ही आग, आपको पता है आग सेकते हैं हम लोग, फिर सब दोस्त इधर बैठ के गपशप करते हैं, तो इसी तरह यहाँ पे टाइम पास हो जाता है। फोन आता है दोस्तों का, कहीं जाके बैठ जाते हैं, चाय से ही आ जाते हैं, हम बैठ के सामान भी होते हैं, इनके साथ बैठ लिया, गाने सुन लिए इनके थोड़े। चाय पीना तो एक बहाना था, आरजू दिल की तर्जमानी थी। ठिठुरते हाथों को सुलगती आग से हाथ थापना या गर्मा गर्म चाय के कप से गरमाना सर्द रातों में हर एक का शेवा बन जाता है। रोजाना हम बैठते हैं, गैदरिंग करते हैं, अच्छा गुफ्तगू करते हैं, ठीक है, सर्दी एंजॉय कर रहे हैं, मौसम भी आ रहा है, इस वजह से चाय शाय बैठ जाते हैं। चाय पर सजने वाली महफिलें रात गए तक जारी रहती हैं। संभल संभल कर चलने वाले जीते हैं तेरी हार नहीं, सारी दुनिया मतलब की कोई किसी का यार नहीं। कैमरामैन रिजवान साबरी के साथ यूसुफ चीमा, समा, फैसलाबाद। जबरदस्त। देखिए मैंने आपको कहा था ना कि लोग जो हैं वो शायर बन जाते हैं, जैसे दिसंबर का महीना आता है शेर कहने लग जाते हैं। जनाब फैसलाबाद में सिर्फ यही एक तफरीह नहीं है, बल्कि जब हम फैसलाबाद की बात करते हैं तो वहाँ का घंटा घर जो है वो सबसे ज़्यादा काबिल ज़िक्र रहता है। उसके अतराफ में जो बाजार मौजूद हैं वहाँ पर ख़वातीन भी रोज़गार कमाती हुई हमें नज़र आ रही है। कोई दुकान चला रही है तो किसी ने सड़क किनारे छाबड़ी लगा रखी है और दुनिया को पैगाम दे रही है जनाब के मेहनत में अजमत है, औरत किसी से कम नहीं है। हलाल कमाना है ना, कोई मसला नहीं, होटल खोल सकती हूँ या कोई चीज़ सेल कर सकती हूँ या इस तरह की शॉप खोल सकती हूँ, कोई मसला नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। औरत को अपने आप को स्ट्रॉन्ग समझ के काम करना चाहिए ना, तो कोई आपको कोई मुश्किल नहीं होगी। ये है नीलम जो फैसलाबाद की अनारकली बाजार में 6 साल से कॉस्मेटिक्स की दुकान चला रही है। ये सिर्फ कारोबार ही नहीं बल्कि घरेलू जिम्मेदारियां भी बखूबी अंजाम दे रही है। मैंने कभी अपने और को समझा ही नहीं कि मैं औरत हूँ। जब मैं अपने घर जाती हूँ, घर के काम करती हूँ, तब मुझे पता चला कि हाँ मैं एक औरत भी हूँ। अकेली नीलम ही नहीं, घंटा घर के जंग बाजार में छाबड़ी लगाकर साग फरोख्त करती खवातीन भी अपने घर वालों का सहारा बनी हुई हैं। मेरी मियाँ दी लत्त टुट गई है ते छोटे मेरे बच्चे कमावन वाला आए कोई ना, ते रोजगार बनाया बच्चों की मेहनत। बाजारों में आने वाली खवातीन भी कारोबार चलाती इन खवातीन से खरीदारी को तरजीह देती हैं। ये बाहिम्मत और मेहनत कश खवातीन इन जैसी दूसरी खवातीन के लिए मशले राह हैं। कैमरामैन कदीर रहमान के साथ सादिया फरहान, समा, फैसलाबाद।
नो डाउट औरत बाहिम्मत है और औरत जाहिर है उसी तरह से घर चला रही है जिस तरह मर्द चलाते हैं। और अब तो मैं कहता हूँ कोई भी मामला जेंडर स्पेसिफिक नहीं रहा। औरत बाहर निकलती है, कमाती है, और मर्द कमा के जब घर जाता है तो बच्चे भी संभालता है। और मुश्ताक अहमद यूसुफी साहब ने बड़ी एक अच्छी बात कही कि देखिए मर्द तो जैसे पैसे मसाइब बर्दाश्त कर लेते हैं, औरतें जो हैं वो मसाइब के साथ साथ मर्दों को भी बर्दाश्त करती हैं। ठीक आगे बढ़ते हैं। आपको पता है कि आजकल कितनी ठंड है और ऐसे में लोग काम जल्दी जल्दी खत्म करके अपने घर को जाने को तरजीह देते हैं कि जनाब जल्दी जल्दी घर चले जाएं, जाके कंबलों में दुबक जाएं। लेकिन कुछ लोग हैं जो ऐसा नहीं करते, वो जल्दी नहीं करते। सर्दी की इन सख्त रातों को, यानी तवील जो रातें हैं, इसमें भी वो मजदूरी करते हैं। पेशावर से सजाद हैदर ने इसी पर रिपोर्ट तैयार की, आपको दिखाते हैं। दिसंबर की ये सर्द रातें जो हर कोई अपने घर में अपने प्यारों के साथ गुजारना चाहता है। शहर में कुछ लोग ऐसे भी हैं जो इन सर्द और तवील रातों में भी मेहनत मजदूरी कर रहे हैं। आइए हम आपको उनसे मिलवाते हैं। من خوجي ممان دي جنسيو عطمان خيري وسيدنكيو او دي گانج قسم دي رادا بخورگي او دلتا مسافر دلتا مديرادا دلتا وسيغو منغوس او جي دلتا منغ نحا ناو بجي روزو ديرينا دار يلي شدو ريپک والا بيل نبريدي طول اورازم منغ تيركو نيمش پانگ منغوالو او 11-12 بجي من ديري تا لاړشو پدې کې منغ تا 400-500 روپے جاړي ملاو شي. دینه منغ میاش دلته تیرکو یا 40 دن تیرکو هغه لاړ شو. بیا هلته ډاکټر رسیبیل جمع شوي، د دکان رسیبیل جمع شوي، قرضې من کړي، مور او پلار هم قرض کړی او د هغه نه چې څنګه پیسې موږ دغه 12,000-15,000 دا ویسو نو بس هغه هلته دکاندار له ورکو. بیا 5 دن یا 6 دن تیر کو کور کې بیرته رامنډه کو. بس دغه زموږ زندګي ده یار. والله غریبي ده کې نن هم د باران د په دې کې بس څوک راوځي او دومره دی چې بس زموږ ډېره غریبي ده، زیاته وادي وریده. دا ځکه موږ د یخنۍ ده د بهت هلته ولاړ یو، د شپې 10 بجې دي او دې کې موږ ولاړ یو. خو زموږ غریبي ده چارین ده که نه یار. मोहम्मद अयूब का कहना है कि चाहता तो वो भी यही है कि दूसरों की तरह वो भी अपने घर वालों के साथ घर में सर्दी की रातें गुजारें, लेकिन मेहनत मजदूरी के लिए वो रात को गए तक यहाँ पर मूंगफलियां फरोख्त करता है। एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, वापस आते हैं। बहुत से मौज़ूआत बाकी हैं। समा के साथ रहिए, नया दिन के साथ रहिए। नया दिन में नए सिरे से खुशामदीद। अहम खबर आपको देंगे। सुप्रीम कोर्ट कराची रजिस्ट्री में वजीर आला सिंध को फौरी तलब कर लिया गया है। अहम खबर आपको दे रहे हैं। शहर में तजावुजात के खात्मे से मुताल्लिक केस है। सुप्रीम कोर्ट ने वजीर आला सिंध को फौरी तलब कर लिया है। सवाल उठाया गया है कि हमारे हुक्म पर कितना अमल दरामद हुआ। एक और सवाल उठाया गया कि कहां है वजीर आला की रिपोर्ट। तो जब रिपोर्ट वहां पर पेश नहीं हुई तो फिर इसीलिए कहा गया कि वजीर आला को कहें कि रिपोर्ट लेकर फौरी तौर पर आए। चीफ जस्टिस ने अहम रिमार्क्स दिए हैं और कहा है कि तजावुजात से मुतालिक जिस रिपोर्ट का कहा गया था वो रिपोर्ट सबमिट क्यों नहीं कराई गई, इसीलिए वजीर आला सिंध मुराद अली शाह साहब को फौरी तौर पर तलब किया गया है। शहर में तजावुजात के खात्मे से मुताल्लिक ये केस है। अमल दरामद कितना हुआ, तजावुजात के खिलाफ क्या कार्रवाई हुई, एक रिपोर्ट का कहा गया था कि रिपोर्ट सबमिट कराई जाएगी। आज केस की समाअत हो रही थी, रिपोर्ट पेश नहीं हुई और दैट इज द रीजन कि कहा गया कि वजीर आला सिंध मुराद अली शाह साहब रिपोर्ट लेकर अदालत में पेश हों। तो आपको अपडेट करें कि सुप्रीम कोर्ट ने वजीर आला सिंध को फौरी तौर पर तलब किया है। हमारे हुक्म पर कितना अमल दरामद हुआ, चीफ जस्टिस की जानिब से ये इस्तफसार किया गया। कहां है वजीर आला की रिपोर्ट, ये भी पूछा गया। आगे बढ़ते हैं और दुनिया का चक्कर लगा लेते हैं। बल्गारिया की मशहूर खातून आनजहानी नजूमी बाबा वांगा का नाम दुनिया भर में मकबूल है, जिन्होंने बहुत से तबाहकुन वाक़यात की पेशगोई की और उनकी कई पेशगोइयाँ पूरी भी हुई हैं। उन्होंने साल 2021 के लिए भी एक नई पेशगोई कर दी है। ये पेशगोई बताते हैं मेरा तो दिल ही बंद हो रहा है। दुनिया में मसाइब और हादसात बढ़ेंगे
ایسا انہوں نے کہا ہے. اللہ نہ کرے کہ ایسا ہو, لیکن ایک اندازن ہوتا ہے, اندازن بات ہوتی ہے. دنیا کو دکھوں کا سامنا ہوگا جو انسانی راہ کو تبدیل کر دے گا. انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ ایک طاقتور اژدہا پوری انسانیت کو اپنی لپیٹ میں لے گا. وہ یہ بھی کہتی ہیں کہ لوگ اپنے عقائد اور مذاہب کی بنیاد پر مزید سخت تقسیم سے گزریں گے, مزید ڈویژنز ہوں گی. خیر, یہ تو ان کی پیش گوئی تھی جس سے متعلق ہم نے آپ کو بتایا. بڑھتے ہیں آگے, ایک اور خبر ہمارے پاس مائیکل جیکسن سے متعلق بھی ہے. ان کا گھر صرف $2.20 کروڑ میں فروخت ہو گیا ہے. 5 سال پہلے اس خوبصورت گھر کی قیمت لگی تھی $10 کروڑ, لیکن یہ اس وقت فروخت نہیں ہوا تھا. مائیکل جیکسن کا 2700 ایکڑ پر محیط یہ عالیشان گھر ان کے دوست اور ارب پتی سرمایہ کار نے خریدا ہے. بہرحال جو قیمت اس وقت لگی تھی اس پر نہیں, اس سے بہت کم دام میں یہ گھر بکا ہے. ابھی خبر ہے بھارت سے, جہاں کی ریاست سیتا پور, جہاں درخت سے نوٹوں کی بارش دیکھی گئی, لیکن یہ بارش بندروں نے کی. واقعہ کچھ اس طرح سے ہے کہ ایک شخص اپنی زمین فروخت کر کے خریدار کے نام پر اس کی رجسٹریشن کے لیے علاقے میں پہنچا. وہاں اب باقی رہ جانے والی رقم کی ادائیگی کے لیے گنتی ہو رہی تھی. قریب ہی درخت پر بیٹھے بندر کو لگا کہ کوئی کھانے کی چیز ہے. بندر نے لپک کر رقم کی گڈیاں اٹھائیں اور درخت پر چڑھ گیا. جب سمجھ آیا کہ کھانے کی چیز نہیں ہے تو نوٹ برسانا شروع کر دیا, لیکن اگر اسے اتنی عقل ہوتی کہ اس سے کھانے کی چیز آ سکتی ہے تو وہ نہ برساتا. ایگزیکٹلی. چلیے جی, اس نے تو یہ ہتھیار ڈال دیے, اور ہتھیار ویسے ڈالنے نہیں چاہیے. اور ایک تو ہتھیار نہیں ڈالنے چاہیے, دوسرا ہے کہ اگر آپ کو لگے کہ ابھی کامیاب نہیں ہوئے تو اس کا جشن بھی نہیں منانا چاہیے. کامیاب پہلے ہو جائیں, جشن اس کے بعد خود منا لیں, پھر کوئی مسئلہ نہیں ہے. اس کی واضح مثال ہمارے پاس ہے برازیل سے. یہاں پر موٹر سائیکل ریس کا انعقاد ہوا. ماہر کھلاڑی نے حصہ لیا, اور ریس میں جو سب سے آگے آنے والے کھلاڑی تھے, جب منزل پر پہنچنے ہی والے تھے اس سے چند لمحات پہلے, جب انہیں شاید یقین تھا کہ اب وہ جیت چکے ہیں اور اب دور دور تک کوئی ان کا کمپٹیٹر نہیں ہے, تو انہوں نے خوشی سے موٹر سائیکل کا ہینڈل چھوڑا اور رفتار آہستہ کی, جشن منانے لگے. لیکن یہ وہ لمحہ تھا جب ان سے کوتاہی ہوگی کہ پیچھے سے جو بھائی جان آ رہے تھے نا موٹر سائیکل, وہ تیزی سے آگے نکلے اور فتح ان سے چھین لی. ان کے کہنا چاہیے ان کے جبڑے سے فتح چھینی اور وہ اپنے نام کر گئے. تو اسی لیے کہتے ہیں جشن تب مناؤ جب فتح حاصل ہو جائے. بالکل, آپ پارٹی تب منائیں جب آپ کو پتا ہو کہ اچھا باپ کا آپ ہی جو ہے آپ آتے ہیں. اچھا جی, بھارت میں 80 سالہ بزرگ کے پیٹ میں 2000 سے زائد پتریاں نکالی گئی. ہریانہ کے رہائشی جے پور اسپتال میں جب پہنچے تو ان کے پیٹ میں پتریاں موجود ہونے کا انکشاف ہوا. آپریشن کے دوران اسپتال کی ٹیم نے سری چند کتنا مشکل اچھا مجھے سرکاری چند کے پیٹ سے مجموعی طور پر چھوٹی بڑی 2200 پتریاں نکالی. اچھا, ویسے پاکستان میں بھی میں نے ایک ایسا کیس دیکھا تھا, اتنی زیادہ پتریاں نہیں تھی, کم تھی, لیکن مطلب تھی کافی زیادہ. اور ایسا وہ گننے میں انہیں کافی وقت لگایا گیا, تقریباً 1.5 hour انہیں لگ گیا صرف گننے میں کہ اتنی پتریاں ہم نے ان کے پیٹ سے نکالی ہیں. چلیے جی, بڑھتے ہیں آگے. خبر ہے ہمارے پاس کوئٹہ سے, اور یہ خبر بیسیکلی سیکیورٹی گارڈز کی زندگیوں سے متعلق ہے. ان کی کتنی ٹف جاب ہوتی ہے اس سے متعلق ہے. جو نجی کمپنیز ہیں کوئٹہ میں, وہاں پر سیکیورٹی گارڈز کا کوئی پرسان حال نہیں ہے. تنخواہیں ان کی کم ہیں, ڈیوٹی ان کی ڈبل ہے, اور جو سیکیورٹی ماہرین ہیں انہوں نے ویریفیکیشن کے نظام پر بھی سوالات اٹھا دیے ہیں. محمد عاطف نے رپورٹ تیار کی ہے, آپ کو دکھاتے ہیں. کوئٹہ میں ہزاروں ایسے افراد ہیں جو زندگی کا پہیہ چلانے کے لیے نجی کمپنیوں میں بطور سیکیورٹی گارڈ کام کر رہے ہیں. نجی ادارہ ہو یا سرکاری, ان کی حفاظت نجی سیکیورٹی گارڈز کی ذمہ داری ہوتی ہے. سیکیورٹی گارڈز کا کہنا ہے کہ تنخواہیں معمولی ہیں, وقت پر بھی نہیں دی جاتی. جان چلی جائے تو پوچھنے والا کوئی نہیں ہوتا. مشکلات ہے, بس ٹائم پہ تنخواہ نہیں ہے. کم سے کم آنے والا پہلی گزر جائے, دوسرا 20 تاریخ ملتا ہے. اس کی کوئی وجوہات نہیں, بس جان چلی گئی بس ختم. کوئی پوچھنے والا ہے کہ بھائی کیا ہوا کیوں ہوا اور کس لیے. ایس ایس پی پولیس پری گل ترین کہتی ہیں کہ سیکیورٹی گارڈز کو اسلحہ چلانا تک نہیں آتا, نہ ہی ان کی ویریفیکیشن کا کوئی نظام موجود ہے. مجھے تمام آرگنائزیشن سے, چاہے ایون ہماری شاپس میں بھی لوگ کام کرتے ہیں, یہ تو مجھے ایک گلہ ہے ان لوگوں سے کہ وہ خود ان کی ویریفیکیشن کریں. ہم ہر شاپ پہ تو نہیں جا سکتے اس طرح سے, ہمارے پاس ہر فیسلٹی ہے, ہم ان کو ویریفیکیشن کے لیے ان کو کہتے رہتے ہیں کہ آپ آئیں ان کی ویریفیکیشن کریں. سیکیورٹی ماہرین کہتے ہیں کہ نجی کمپنیوں کے سیکیورٹی گارڈز کی فلاح و بہبود کے لیے اقدامات کی ضرورت ہے. کیمرہ مین عبدالوحید اور جنید اکبر کے ساتھ محمد عاطف سما, کوئٹہ.
اب آپ کو بتائیں کہ لاہور میں اورنج لائن ٹرین تو چلا دی گئی ہے، مگر اس سے ملحقہ ایک سڑک ہے جس کا نام ہے ملتان روڈ۔ انتہائی اہم سڑک ہے، ٹریفک کا بہت زیادہ رش رہتا ہے، لیکن یہ سڑک ٹوٹ پھوٹ کا شکار، اس پہ کوئی توجہ نہیں دی گئی۔ تباہی کا شکار ہونے کے باعث لاہوریوں کو شدید پریشانی ہے۔ دانیل عمر نے رپورٹ تیار کیا، یہ آپ کو دکھاتے ہیں۔ اورنج لائن میٹرو ٹرین تو ٹریک پر آ گئی، مگر ٹھوکر نیاز بیگ سے چبرجی تک ملتان روڈ شدید خستہ حالی کا شکار ہے۔ سڑک پر جگہ جگہ شگاف پڑے ہیں، روڈ کی فنشنگ کی گئی، نہ گرین بیلٹس اور فٹ پاتھ بنائے گئے، کئی مقامات پر مین ہول بھی کھلے ہیں۔ گاڑی تو نقصان تو ہو رہا ہے نا جی، یہ روڈ ٹوٹا ہوئے گا تو سازہ ہے، گاڑی تو کام نکالے گی۔ 3 سال میں کوئی ایسا منصوبہ ہے جو کیا ہے؟ آپ کو نظر آ رہا ہے کوئی؟ بتائیں، یہ سارا کاروبار ختم ہو گیا، یہ سڑکوں کا برا حال ہے۔ لاہور ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے مطابق ملتان روڈ کی تعمیر و مرمت کا کام اگلے سال شروع ہوگا۔ لاہور کی شاہراہوں کا یہ حال انتظامیہ کی نااہلی کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ مرمت کا کام مکمل کیا جائے تاکہ حادثات سے بچاؤ کے ساتھ ساتھ ٹریفک کی روانی بھی بہتر ہو سکے۔ کیمرامین محسن اقبال کے ساتھ دانیال عمر، سما، لاہور۔ لاہور سے آپ کو لے کر چلتے ہیں پشاور اور بات کرتے ہیں کہ صحت کے معاملے کو ہم کتنا سیریس لیتے ہیں۔ دل کے مریضوں کا علاج ممکن ہو گیا ہے اور وہ بھی مفت۔ جو مریض دوسرے صوبوں سے سالوں بعد نمبر آنے پر علاج کرواتے تھے، اب پشاور انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی میں چند دنوں میں ہی مفت علاج کراتے ہیں۔ امراض قلب کے مریضوں کے تاثرات اور اس ہاسپٹل کے بارے میں راہم یوسف زئی ہمیں بتا رہے ہیں اپنی اس رپورٹ میں۔ سال کا پیر شاد بھی دل کے ان مریضوں میں شامل تھا جنہیں ڈاکٹروں نے لاکھوں کے عوض 1 سال کے بعد دل کے آپریشن کا کہا تھا۔ پیر شاد کو کہیں سے علم ہوا، حال ہی میں کھولے گئے پشاور انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی کا۔ بیٹوں نے والد کو اسپتال منتقل کیا اور 2 ہی دن میں دل کا آپریشن ہو گیا۔ پیر شاد اب روبت صحت ہیں۔ مجھے میرے بیٹوں نے کہا کہ بھائی انیا اسپتال بنے، اسی کے پاس چلتے ہیں۔ جب یہاں انیا اسپتال میں ہم آ گئے تو یہاں بہت عزت تھا، احترام تھا۔ وہ ڈاکٹر جو تھے وہ بھی ایسے احترام پر کھڑے تھے اور مجھے ایسا باتیں سنائی کہ ہمارا آدھا علاج ہو گیا۔ اس کے بعد اس سے میرا یقین آ گئی۔ پھر 2 دن اس نے وقفہ مانگا، 2 دن بعد اس نے مجھے فون کیا کہ تم فوراً پہنچو۔ بس کل کا دن ہم نے گزارا، پرسوں کا، اور کل اس نے آپریشن رات کو، آج صبح سویرے کیا ہے۔ ابھی میں ٹھیک ہوا ہوں، بالکل کوئی تکلیف نہیں ہے مجھے۔ اور مجھے جو بھی آدمی ملے گا اس کو میں یہ کہانی سناؤں گا کہ بھائی اسپتال یہی ہے اور پہنچو وہاں۔ غریب آدمی کے لیے بس یہ اسپتال ہے۔ جس کا طاقت ہو تو جائے آگے، لیکن جس کا طاقت نہ ہو تو یہاں پر آئے۔ ہمیں اتنا کہوں گا کہ بھائی اسپتال بس یہی ہے۔ یہ صرف پیر شاد کی کہانی نہیں، بلکہ ایسے کئی مریض اس اسپتال میں زیر علاج ہیں جو راولپنڈی، اسلام آباد اور لاہور سے علاج کراتے تھک گئے تھے۔ اسپتال میں پہلے بائی پاس آپریشن کا مریض بھی آج صحت مند ہے۔ 55 سال کا عبدالستار وزیر اعظم عمران خان اور صوبائی حکومت کے لیے دست بدعا ہیں۔ مجھے کچھ دنوں سے پھر تکلیف تھی، میں نے انجیوگرافی نہیں کرائی، اور جب میں نے اب دوبارہ انجیوگرافی وہاں کرائی تو اس میں بہت زیادہ میری غفلت نے بہت زیادہ مجھے تکلیف پہنچائی پھر، اور پھر انہوں نے کہا کہ اس کی آپ کی 3 یہ وال بند ہیں اور فوری آپ اس میری قسمت بہت اچھی تھی کہ مجھے ایسا اسپتال مل گیا۔ ان کا اسی دنوں میں افتتاح ہوا تھا 1 ہفتہ پہلے، اور میں بس پہلا مریض تھا جو یہاں پر میں آیا۔ میرے دل سے ان کے لیے اتنی دعائیں نکلتی ہیں۔ یہ اتنا بڑا کام ہے، اتنا بڑا کام ہے کہ یہ بس یہ ہم غریبی کے دل سے پوچھیں کہ کتنا بڑا کام اس حکومت نے کیا ہے۔ 35 کنال پر محیط 250 بیڈز کے اس اسپتال میں ڈاکٹرز بیرون ملک سے تربیت لے کر آئے ہیں۔ کارڈک کنسلٹنٹ ڈاکٹر طارق بھی انہی میں سے ایک ہیں جو اسپتال کو ایک بہترین ادارہ بنانے کے لیے کوشاں ہیں۔ میں نے انیشل ٹریننگ آغا خان ہاسپٹل سے لی تھی، اس کے بعد میں کینیڈا میں کام کر رہا تھا اور پھر واپس پاکستان آیا۔ تھینک یو ٹو دا گورنمنٹ آف KPK۔ ان کا ویژن
जो था उसमें उन्होंने हमारी हेल्प की, अच्छे स्किल्ड स्टाफ को हमने हायर किया है, और साथ में हमारा अपना एक्सपीरियंस है। कुछ हमारे साथ और कोलीग्स हैं जो बाहर से आए हैं इस वक्त, इंग्लैंड से हमारे कोलीग्स आए हैं, पाकिस्तान के अच्छे कुछ इंस्टीट्यूशन से कोलीग्स आए हैं। सो हम सब का एक्सपीरियंस मिला के और इस एक्सपीरियंस का फ़ायदा आवाम को पहुंचना चाहिए। जो लोग सफ़र कर रहे थे इतने अरसे से KPK में एक क्वालिटी इंस्टीट्यूट के लिए, उनको हम एक अच्छी सर्विस दे सकें उन स्टैंडर्ड्स की जिसकी हम बाहर वालों की तारीफ़ करते हैं या बाहर हम देख के आए हैं। गुज़िश्ता 10 दिनों में इस अस्पताल में 5 बाईपास हुए, जबकि 8 एंजियोग्राफीज की गई हैं। खैबर पख्तूनख्वा के दूर दराज अजला समेत अफगानिस्तान से आने वाले दिल के मरीजों के लिए ये अस्पताल किसी नेमत से कम नहीं। कैमरामैन ज़काउल्लाह के साथ रहम यूसुफजई, समा, पेशावर। तो जनाब आगे बढ़ते हैं। बहुत सी जगहों पर हमने ये सुना भी है, पढ़ा भी है कि अमराज़ क़ल्ब में मुब्तला अफराद को एक टोटका सुनने को या बताया जाता है उन्हें, या उन्हें पढ़ने को मिलता है, और वो मेरे ख्याल से हम सब जानते हैं शुएब कि वो ये टोटका होता है कि अगर आप दिल और ब्लड प्रेशर के मर्ज़ में मुब्तला हैं तो अजवा खजूर इंतहाई फ़ायदेमंद है। उसकी गुठलियों में शिफा है। सिर्फ अमराज़ क़ल्ब ही नहीं बल्कि ये ज़ियाबतीस के मरीजों के लिए भी इंतहाई फ़ायदेमंद है। कि कहा जाता है अजवा खजूर बमा गुटली उसका पेस्ट खाएं तो इससे फ़ायदा होता है, और इससे मुतालिक कुछ तहकीक भी हुई है, और तहकीक में ये कहा गया है कि इसमें जो प्रॉपर्टीज़ हैं एंटी इन्फ्लेमेटरी, एंटी ऑक्सीडेंट्स हैं, दैट इज़ द रीज़न कि ये फ़ायदेमंद होता है। अच्छा, इसके साथ साथ अजवा खजूर बमा गुटली उसका पेस्ट, इसके अलावा कुछ और प्रोडक्ट्स भी आती हैं जिसमें मैं ब्रांड नेम नहीं लेता, लेकिन कहा जाता है उसमें कार्डिमम हो, जिंजर हो, गार्लिक हो, हनी हो, विनेगर हो, यानी एप्पल साइडर हो, लेमन हो और सिनेमन हो, तो उससे भी फायदा होता है। तो हमने सोचा कि आज हम इससे मुतालिक बात करें, क्योंकि एक तरफ हमने जब रिपोर्ट आपको दिखाई है कि अब पेशावर में दिल के मरीजों का इलाज मुफ्त हो रहा है, और पाकिस्तान में और जगहों पर भी हो रहा है, स्पेशली अगर हम कराची की बात करें, हॉस्पिटल्स कम हैं, मरीज ज़्यादा हैं, और हर साल हम देखते हैं कि मरीजों की तादाद में इजाफा होता है। कोई भी शख्स अगर जाए टेस्ट करवाए तो मालूम होता है कि अच्छा आर्टरी इतनी ब्लॉक है, इसमें स्टेंट डलना है, ये मसला वो मसला, ड्यू टू आवर लाइफस्टाइल, ड्यू टू आवर ईटिंग हैबिट्स, ये मसाइल बहुत ज़्यादा हैं। तो कैसे हम इससे बच सकते हैं, और क्या वाकई अजवा खजूर बमा गुटली और जिस तरह मैंने दूसरा बताया था कि जिंजर, लेमन, हनी, इस तरह के जो सिरकों का इस्तेमाल है, पेस्ट भी हमें दुकानों पे मिल जाते हैं, तो फिर ये सवाल जहन में आता है कि अच्छा अगर इनके पेस्ट हमें मिल रहे हैं दुकानों पे, ब्रांडेड दुकानों पे, तो कितनी फायदेमंद, ये कितना फायदेमंद ये पेस्ट हमारे लिए, खजूरें हमारे लिए हो सकती हैं। इसी पर बात करने के लिए कार्डियोलॉजिस्ट डॉक्टर फवाद अहमद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप? वालेकुम, मैं तस्दीक कर दूं, मेरा नाम डॉक्टर फवाद फारूक है, फवाद अहमद नहीं। मैं इंतहाई माज़रत चाहती हूं, देखिए नाम बहुत ज़रूरी है, नाम इंसान की पहचान है। डॉक्टर साहब मुझे ये बताएं कि बहुत बातें होती हैं, जगह जगह पढ़ने को भी मिलता है इस खजूर के हवाले से कि अच्छा आप इसका पेस्ट बना के खाएं तो अगर आप दिल के किसी भी आर्ज़े में मुब्तला हैं तो आपको शिफा होगी, आप सेहतयाब हो जाएंगे। देखिए, टोटकों की एक अपनी मकाम या अपना जगह होता है। ऑथेंटिक इलाज जो है ना वो तहकीक से साबित होता है। जब तक वो तहकीक से प्रॉपर्ली, और तहकीक क्या होती है, आप किसी चीज़ को इस्तेमाल करते हैं मरीज़ और गैर मरीज़ पर, और अल्टीमेट रिजल्ट देखते हैं कि वाकई इसने कोई फ़ायदा दिया या नहीं दिया। तो ऐसी कोई ऑथेंटिक तहकीक मौजूद नहीं है। अच्छा। फिर देखें, दिल का मर्ज ये नहीं होता कि आपने एक लाइन में बयान कर दिया। मर्ज के मुख्तलिफ मदारिज, स्टेजेस, यानी इवन ऐसा दिल का दर्द जो हार्ट अटैक हो रहा होता है, उसमें भी पेशेंट की कंडीशन के मुताबिक, उसकी ECG चेंजेस के मुताबिक इलाज डिफरेंट तरीकों के होते हैं। बिल्कुल सही। तो ऐसा कोई इलाज पहले ही नलिफाई हो जाता है जब आप कोई ऐसा इलाज बता रहे हैं कि ये अक्रॉस द बोर्ड सबके लिए है। अच्छा। तो ऑटोमेटिकली आप खुद देखते हैं, एक बुखार हो तो बुखार में मुख्तलिफ उसके पीछे वजह होती हैं, फिर उस वजह की मुताबिक तहकीक की जाती है कि आपका बुखार किस नौइयत का है, वायरल, बैक्टीरियल या जो भी, और उससे फिर इलाज बनाता है। इस तरह से आप कभी कोई ऐसी इलाज कह सकते हैं कि ये इलाज है जो तमाम बुखारों को ठीक कर देगा। सर चलिए हम इसे यूं कर लेते हैं, आपने जरा फोकस कर दिया ट्रीटमेंट पर, चले मैं आ जाता हूं ट्रीटमेंट से प्रिवेंशन पर। जर्नल ऑफ द पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन 2017 में एक यहाँ पर तहकीक शाया हुई थी, और उसमें अजवा से मुताल्लिक लिखा गया था एंटीऑक्सीडेंट है, एंटी इन्फ्लेमेटरी है, और इससे प्रिवेंशन हो सकती है, इससे बेहतरी आ सकती है, नॉट द ट्रीटमेंट बट अ प्रिवेंशन। देखिए, ये हो सकती है, ये जो वर्ड आ गया ना, इसका मतलब है कि उन्होंने इसके कॉन्स्टिट्यूएंट्स को बता दिया कि इसके ये कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं जो शायद
बेनिफिट दे सकते हैं. वो बेनिफिट जब तक आप मरीजों पे दिखाएंगे नहीं तो वो ऑथेंटिसिटी नहीं है, एक पोस्टुलेट बनेगा. ठीक है, लेकिन मुझे सर ये बताएं कि बहुत से पेशेंट्स ज़ाहिर है आप देखते होंगे आजकल बड़ा कॉमन हो गया है, कोई भी दिल के दर्द से आए या अदरवाइज भी कभी ECG कराए तो मालूम होता है कि अच्छा कुछ ना कुछ गड़बड़ है. यंगस्टर में ये चीजें ज्यादा देखने में आ रही हैं या कोई ब्लॉकेज है किसी भी आर्टरी में, तो आप लोग विद मेडिसिन और विद ट्रीटमेंट साथ जरूर कुछ कहते हैं अच्छा खाने पीने में आपको ये एहतियात करनी है, आपको ये खाना है और आपको ये नहीं खाना, आपको कोलेस्ट्रॉल को कैसे कम करना है, बैड कोलेस्ट्रॉल से कैसे आपने बचना है. तो सर उसको देखते हुए हम कह सकते हैं कि ऐसे खाने पीने के आइटम्स में अजवा इज वन थिंग. अभी तक वही मैं क्योंकि साइंस चलती है तजर्बात पे, मुशाहिदात पे, ठीक है, तो जब तक आपके पास कोई ऑथेंटिक जितनी चीजें जैसे लहसुन की बात आती है, अदरक की बात आती है, तमाम के कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं, लेकिन एक इस तरह इस टाइप का कोई नहीं है. जैसे आपने एक जनरल बात की ना, बेनिफिट दे सकती है, ठीक है, इस हद तक तो ठीक है क्योंकि नुकसान कोई नहीं है, तो आप ले सकते हैं. लेकिन होता क्या है, लोग अपनी कन्वेंशनल मेडिकेशन छोड़कर इन चीजों पे लग जाते हैं. ये मैं यहां से भी कहता हूं कि प्लीज अगर किसी ने आपको टोटका बताया है, किसी जानने वाले ने भी आपसे कहा है कि मैंने ये किया था और मुझे इससे फायदा हुआ था, वो आप जरूर करें, हम रोकते नहीं है, बट एट द सेम टाइम अपने मेडिकेशन को आपने कंटिन्यू करना है क्योंकि मेडिकेशन बहुत जरूरी है. अच्छा डॉक्टर साहब, अमूमन ऐसा देखा जाता है कि शिकायत होती है कि अच्छा दिल की धड़कन फौरन से तेज हो गई है या फिर कोई भी हमारे आसपास है, हमें किस तरह से इल्म होगा कि ये शख्स खुदा न खास्ता इसको हार्ट अटैक हुआ है या कुछ भी ऐसा? देखिए, 2-3 बातें हैं. हार्ट अटैक और एक यानी इसमें मदारिज होते हैं. हार्ट अटैक वाली बात है, धड़कन तेज होना ये अलग मामला है, यानी दिल में इतने मर्ज के बहुत से अक़साम निकलते जा रहे हैं, बहुत मर्ज. जो अटैक वाली बात हम करें तो वो है सीने पे दर्द दबाव की कैफियत. बाजू में भी आपके दर्द? जी स्टार्ट ये सीने से होगा और एक इस नौयत की तकलीफ जो आपने अपनी जिंदगी में कभी महसूस नहीं की. एक दबाव, घुटन, पसीने आना, ऐसा लगेगा कि आपके सीने पे कोई बैठ गया है, आप मजीद कुछ कर नहीं पा रहे और एक घुटन का एहसास, किसी ने गर्दन दबानी शुरू कर दी और फिर ये बाजुओं में जाएगा, इसके साथ पसीने आएंगे. और इसमें सबसे अहम बात ये होती है, ये वो तकलीफ होगी जो आपने कभी जिंदगी में महसूस नहीं की, पहली दफ़ा हो रही है. क्योंकि देखें, इनडाइजेशन जो इसके डिफरेंशियल्स हैं, इनडाइजेशन है या मस्कुलर पेन है, ये आपने कभी ना कभी बचपन से लेके अब तक कुछ ना कुछ उसकी फील ली हुई होती है, ये वो होती है. लेकिन क्या होता है, कभी कभार ये शिद्दत में कम होता है तो लोग अपने आप को धोखा दे रहे होते हैं कि यार ये वो नहीं है, ये है, चलो बैठो सुबह देखें. और इसमें टाइम इतना इंपॉर्टेंट है कि आपने 1 घंटा फालतू गुजार दिया इस मर्ज के साथ तो आपकी पेचीदगियों की परसेंटेज वो बढ़ती जा रही है. तो ये समझें कि सीने के दरमियान में आपको कोई दर्द, दबाव, घुटन का एहसास शुरू हो रहा है, चाहे वो कुछ लम्हों के लिए हुआ है, सीरियस हो जाए, इसका मतलब कोई गड़बड़ है और ये बढ़ रहा है तो फिर फौरी अस्पताल जाने की जरूरत है. And a simple ECG will determine ECG इसमें बताएगी कि ये वाकई दिल वाली चीज़ है या नहीं. और कभी कभार ECG में वाजे नहीं आ रहा होता तो इंतजार करना पड़ता है, लेकिन डॉक्टर आपकी अलामतों से समझ जाता है तो आपको रोक लेता है कि नहीं भाई, अभी हम आपको जाने नहीं देंगे जब तक मजीद कुछ टेस्ट ना कर लें, ECG रिपीट्स ना कर लें. तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट. ठीक सर, 2020 में जब हमारे लिए एक बड़ा चैलेंज कोविड-19 रहा, तो क्या ऐसे कोई केसेस आपने देखे हार्ट पेशेंट्स के जिनके जब हिस्ट्री ली गई तो मालूम हुआ कि इनको रिसेंटली कोविड भी हुआ था? जी बिल्कुल, और कॉम्पिटेंट भी है कि वो उसमें अलामतें बिल्कुल ऐसी है जैसे हार्ट है, फेफड़ों में पानी आ जाना होता है, दिल का दौरा होता है, और बाद में उसमें टेस्ट भी किया तो शायद साथ कोविड भी पॉजिटिव. क्योंकि शायद ये होता है कि कोविड अंदरूनी चेंजेस ऐसी ला रहा है जो आपकी इनिशियल जो बेस लाइन में मर्ज है, दबा हुआ है, और एक कोविड की वजह से वो जाहिर हो गया. इसको हम यूं भी समझे एग्रीवेटर बन गया सर. हम इसको यूं भी समझे कि अगर ये तो आपने कहा ना कि चेक किया तो मालूम है कि उस वक्त भी कोविड पॉजिटिव था, लेकिन क्या ऐसा भी हो रहा है कि अच्छा फरवरी में, मार्च में, अप्रैल में, मई में, जून में, जुलाई में हुआ हो कोविड और उसने आपके ऑर्गन्स को थोड़ा वीक कर दिया हो, आपकी इम्यूनिटी को थोड़ा सा सप्रेस कर दिया और अभी आके 2-3 महीने बाद आपको वो हार्ट अटैक या और कोई मरज हो, और मसला जिस्म में दर्द, टांगों में दर्द, कमजोरी इस तरह से फील हो रहा हो, उसमें हो, लेकिन चूंकि उसकी तहकीक नहीं होती ना, क्योंकि कोविड की पॉजिटिविटी एक्टिव इन्फेक्शन में अमूमन वो PCR वाली करते हैं, लोग अमूमन एंटीबॉडीज करते नहीं हैं हम, तो शायद ऐसे मरीज भी आए हों, लेकिन हमें उसका पता चलता है जिसका एक्टिव इन्फेक्शन, क्योंकि हम अमूमन जिस मरीज में सस्पेक्ट कर रहे होते हैं तो उसका PCR वाला टेस्ट करते हैं जिससे एक्टिव इन्फेक्शन पता चलता है. ठीक हो गया. डॉक्टर फवाद फारूक साहब, बेहद शुक्रिया. यकीनन जो हमें सुन रहे हैं, जो मेरे हैं, उनके लिए इंतहाई फायदेमंद है.
ٹھیک ہے ٹوٹکے ضرور استعمال کریں لیکن اپنی میڈیکیشن کو جاری رکھیں, یہ بھی زیادہ ضروری ہے. تو جناب ابھی ہم کیا کریں گے, آگے بڑھ جاتے ہیں. ایک خبر ہے ہمارے پاس لاہور ہائی کورٹ سے, ڈپٹی کمشنر لاہور کو غیر ملکی کمپنی کی صفائی والی گاڑیاں واپس کرنے کا حکم دے دیا گیا ہے. اپڈیٹس لیں گے, شاہد حسین نے ہمیں جوائن کیا ہے. شاہد آگاہ کیجیے گا اس کارروائی سے متعلق. جی, یہ ترک کمپنی جو تھی اس نے یہ چیلنج کیا تھا کہ ان کی گاڑیاں جو ہیں وہ واپس لے لی گئی ہیں, جس پر عدالت نے پچھلی سماعت کے اوپر حکم امتناعی جاری کر دیا تھا. آج عدالت نے یہ درخواست نمٹا دی ہے اور ساتھ ہی ساتھ ہدایت کی ہے ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کو کہ وہ اس کمپنی کی گاڑیاں جو ہیں وہ واپس کر دیں. اس سے پہلے سرکاری وکیل نے عدالت کو بتایا کہ 10 دسمبر سے اس کمپنی نے کام بند کر دیا تھا, جس کی وجہ سے کوڑے کے ڈھیر شہر میں لگ گئے تھے, اسی لیے ان کی گاڑیاں جو ہیں وہ واپس لی گئیں. تاہم عدالت نے کہا کہ چونکہ معاہدہ 31 دسمبر تک کا ہے تو 31 دسمبر تک آپ ان کی گاڑیاں نہیں لے سکتے, معاہدے کے تحت کمپنی کو کام کرنے دیں. شکریہ شاہد, آپ نے اپڈیٹ کیا. ایک بریک کا وقت ہوا, جب بریک سے واپس آئیں گے تو اسٹرانگ عظما کی کہانی آپ کو سنائیں گے. کتنی مشکلات کا سامنا انہوں نے کیا اور کیسے وہ زندگی میں اب بھی وہ اس انرجی کے ساتھ آگے بڑھنے کے لیے کوشش کر رہے ہیں کہ آگے تو بڑھنا ہے, زندگی نے تو چلنا ہے. ان کی کہانی ہے کیا, سنائیں گے آپ کو بریک کے بعد. جناب ایک پیغام, ایک بات کہ ہمت کر انسان تو کیا کچھ نہیں ہو سکتا. مشکلات کتنی بھی آئیں مایوس نہیں ہونا چاہیے, حالات کتنے ہی کٹھن کیوں نہ ہو ان کا مقابلہ ہمت اور حوصلے سے کرنا چاہیے. یہ صرف کہنے کی بات نہیں ہے, لاہور کی باہمت عظما نے یہ بات ثابت کر دی. اسکول نہیں دیکھا لیکن MBA کر لیا, 500 روپے سے میڈیکل سٹور شروع کیا اور اب لاکھوں روپے کی ادویات اس میڈیکل سٹور میں رکھ لی. یہ تو بات ہے ان کی جو اب ان کے حالات ہیں, لیکن کیوں نہ آپ کو ان کے بچپن کی کہانی بھی سنائیں تاکہ آپ بھی جان پائیں کہ ہم انہیں اسٹرانگ عظما کیوں کہہ رہے ہیں. بچپن ان کا بڑا مشکل, جب رہنے کا کوئی ٹھکانہ ان کے پاس نہیں تھا. محنت انہوں نے پہلے دن سے کی, والدین کا یہ سہارا بنی, والد کے ساتھ محنت کی, 2 لاکھ روپے جمع کیے اور پھر اپنا ایک ٹھکانہ خریدا, اپنی چھت بنائی, اپنا گھر خرید لیا. سب کچھ بہترین چل رہا تھا, زندگی سہل ہو گئی تھی. تھوڑی سی کہنا چاہیے کہ بے سکونی سے وہ سکون کی طرف آ گئے تھے. ہنسی خوشی والدین نے عظما کی شادی کا سوچا, پھر ان کی شادی ہوئی, لیکن یہ شادی ان کے لیے ایک برا خواب ثابت ہوئی. جس لڑکے سے ان کی شادی ہوئی اس نے چالاکی سے گھر فروخت کروایا اور کہا کہ دوسرے گھر میں ہم شفٹ ہوتے ہیں, اور پھر وہ فرار ہو گیا. جس گھر میں شفٹ وہ ہوئے معلوم یہ ہوا کہ وہ تو کرائے کا گھر تھا. شوہر پھر دوبارہ آیا, جعلی پے آرڈر دیا, بیوی کو بینک بھیجا اور پھر جو زیورات گھر میں موجود تھے وہ لے کر فرار ہو گیا. بینک نے پولیس بلوائی, عظما کے والد کو گرفتار کر لیا اور پھر معلوم یہ ہوا کہ کئی لوگ ان کے شوہر کے ہاتھوں فراڈ کا شکار ہو چکے ہیں. اور پھر پیسے لینے وہ عظما کے پاس پہنچے اور کچھ عرصے بعد معلوم یہ ہوا کہ ان کے اس شوہر کی ٹریفک حادثے میں موت ہوئی. عظما پیچھے نہیں ہٹی, عظما نے اپنے ننھے بچے کے لیے محنت کی, انہوں نے پڑھائی کی, معاشرے میں پھر سے مقام حاصل کیا, یعنی تعلیم حاصل کی. پھر دوسری شادی ان کی ہوتی ہے. شادی کے کچھ عرصے بعد جو دوسرے ان کے شوہر ہیں ان کو برین ہیمریج ہو جاتا ہے, لیکن اس کے باوجود یہ خاتون باہمت اور حوصلے سے کھڑی ہیں اور معاشرے میں ایک اپنا مقام انہوں نے بنایا ہوا ہے. کسی کی محتاج ہمیں نظر نہیں آتی, انہوں نے محنت پر یقین رکھا کیونکہ انہیں پتا ہے کہ محنت میں عظمت ہے. آج ہمارے ساتھ اسٹرانگ عظما موجود ہیں تو ان سے گفتگو کرتے ہیں. السلام علیکم عظما, گڈ مارننگ, کیسے ہیں آپ؟ وعلیکم السلام, گڈ مارننگ ٹو میڈم, آپ کیسے ہیں؟ ٹھیک ہیں الحمدللہ, بالکل ٹھیک ٹھاک. آپ ایک ایگزامپل ہیں بہت ساری خواتین کے لیے, بہت سارے مردوں کے لیے, ہر اس شخص کے لیے جو یہ سمجھتا ہے کہ اچھا اب تو کام میں نہیں کر سکتا, ہمت سے اور محنت سے پیچھے ہاتھ کھینچ لیتا ہے. میں ذرا یہ جاننا چاہوں گی آپ کی کہانی سے کہ آپ جب لاہور آئیں آپ کی عمر کیا تھی, وہ پورا سفر جو کہ آپ نے طے کیا, لاہور میں کہاں پر آپ کا ٹھکانہ تھا, کیسے آپ رہیں, مشکلات کا کیسے سامنا کیا, سٹارٹ سے بتائیے گا. اوکے جی, جب ہم لاہور آئے تھے تو میری 3 ایج میں میں تھی. 4 ہم بہن بھائی ہیں, سب سے بڑی میں ہوں, اس کے بعد 2 بھائی ہیں, پھر سب سے چھوٹی بہن ہے. تو 3 ایج میں ہم لاہور آ گئے تھے, کچھ فیملی کرائسس سے گاؤں سے لاہور میں آنا پڑا.
लाहौर में आके हमें बिल्कुल भी शहर के बारे में कोई अंदाज़ा नहीं था कि शहर की दुनिया कैसी है और क्या है। तो यहाँ पे आके मेरे अम्मी के कुछ जानने वाले थे, उन्होंने हमें एक फैक्ट्री में जॉब पे लगवा दिया। वहाँ पे धागे वगैरह कटिंग होते थे, हम धागे वगैरह काटते थे वहाँ पे, तो मुझसे वो काटे नहीं जाते थे धागे। अच्छा, ये उस्मान सॉरी बट आपकी उम्र उस वक्त क्या थी जिस वक्त आपकी ये जॉब शुरू हुई? मेरी उम्र उस टाइम 16 साल। 16 साल। और आपने कहा ना कि धागा भी नहीं काटा जाता था, यानी ज़ाहिर है वो काम आपके लिए मुश्किल था, काम आपके लिए नया था। वो एक छोटा सा क्लिपर था, उससे वो कटिंग करनी होती थी गारमेंट्स की ना, शर्ट्स की, वो धागे वगैरह उसको कहते हैं क्लिपिंग। ओके। तो वो मुझे काटने नहीं आते थे, तो मैंने शाम तक बड़ी मुश्किल से ना 6 रुपए कमाए थे, आज भी मुझे याद है। और उसकी वजह से मेरी उंगली पे आज भी जख्म के निशान है, यानी कि मेरी उंगली भी साथ ही कट गई थी और मुझे फिर बड़ी डांट भी वहाँ पे पड़ी। वो जो ठेकेदार था उसने बड़ा डांटा। तो मेरे अब्बू साथ एक फैक्ट्री थी, वहाँ पे जूते बनते थे, वो वहाँ काम करते थे, उनको भी नहीं पता था कि कैसे काम करना, वो उनके लिए बड़ा मुश्किल था। रेंट का हमारा एक कमरा था और मेरे बाकी 3 बहन भाई छोटे थे, उनको फिर हमने स्कूल में एडमिशन लेके दिया, दोनों भाइयों को और छोटी बहन को। प्ले ग्रुप में वो थी, माशाल्लाह आज उसने मास्टर्स किया हुआ है। तो फिर मैंने अपने अब्बू से कहा कि अब मैं क्या करूं, मुझसे ही नहीं, मुझे मेरे अम्मी अब्बू शाम को मुझे लेने आए तो वो बड़ा मुश्किल था, जब वैन का किराया 2 रुपए था और हमारे 10 रुपए खर्च हो गए और 6 रुपए मैंने कमाए। तो वो कहता है, ठेकेदार कहता है आपने 6 रुपए कमाए थे और आपके अम्मी अब्बू आए तो 10 रुपए तो किराया खर्च हो गए। फिर हमने सोचा कि हम पैदल जाया करेंगे। और कितना चलना पड़ा? 2 घंटे का था। 2 घंटे पैदल आना और 2 घंटे जाना। यस, जाना। सुबह 8 बजे फैक्ट्री स्टार्ट होती थी, हम घर से 6 बजे निकलते थे। कोट लाखपत स्टेशन के पास हमारा घर था लाहौर में, और वहाँ से हम लाइनों के साथ साथ पैदल जाते थे और पूरे 8 पौने 8 हम फैक्ट्री पहुँच जाते थे। शाम को 5 बजे छुट्टी होती थी, वहाँ से चलते थे 7 बजे घर आ जाते थे। इस तरह हमने वो 8 रुपए रोज के बचाने शुरू कर दिए और उसकी हमने कमेटी डाली। और मेरी अम्मी यानी कि बिल्कुल वो भी सादा थी, वो घर में ना जर्सियाँ आती हैं ना, ये लेके उनको कटिंग करके तो उनके छोटे छोटे से यूनिफॉर्म बना के ना तो मेरे छोटे भाई को देती थी, दोनों को। वो फिर संडे को इतवार बाजार लगाते थे, वहाँ पे जाके वो बेचते थे। मेरी अम्मी सिलाई करती थी, वो फिर बेचते थे। फिर मेरी अम्मी रजाइयाँ भी घर में सिलाई करती थी। तो इस तरह बड़ा करके ना हमने पैसे जमा करके तकरीबन 1-1.5 साल के अंदर अपने छोटा सा घर बनाया था। अच्छा, कितने पैसे जमा हुए थे? बड़ा खुश हम हुए, तकरीबन हमने 2 लाख रुपए जमा किए थे। और ये 2 लाख जमा करने के लिए उस्मा आप सब ने बहुत मेहनत की, यानी ये एक दिन की कहानी नहीं थी, एक दिन की बात नहीं थी, क्योंकि आप रोजाना पैदल चलना। यस, कि अगर आप पैदल जा रही हैं, आपके वालिद पैदल जा रहे हैं, आपकी वालिदा रजाइयाँ सी रही हैं, आपके भाई वो यूनिफॉर्म को बेचने के लिए इतवार बाजार जा रहे हैं, 2-2 घंटे पैदल चलना और सख्त मौसम को बर्दाश्त करना। और फिर मेरे भाई रात को फिर जी छोटे छोटे से थे मेरे भाई, और रात को वो अंडे भी बेचते थे, दोनों अमरूद भी बेचे उन्होंने। बड़ी हमने मेहनत की, तो बड़े हम खुश हुए जब हमारा छोटा सा घर बन गया। और ये 2000 की बात है। 1999 में हम आए थे और 2001 में हमारा अपना घर था। यानी यहाँ 1999 में जब आप लोग आए उस वक्त जिंदगी बहुत मुश्किल थी, बहुत कठिन थी। 1 साल आपने बहुत मुश्किल देखी, लेकिन 2000 का सूरज जब तुलू हुआ तो वो जिंदगी आपकी थोड़ी बेहतर हुई, आपको सुकून मिला, आपको खुशी हुई, इत्मीनान हुआ कि अपनी छत है जिसके लिए आपके घर के हर फर्द ने मेहनत की। यानी साल 2000 में चीजें खासी बेहतर हुई क्योंकि आपको अपना घर मिल गया। फिर क्या हुआ? फिर कौन सा नया इम्तिहान शुरू हुआ? सबसे बड़ी बात ये सर कि जब वो धागे थे ना, उन धागों से फिर मैं बहुत आगे पहुंच गई। मैं कटिंग डिपार्टमेंट में आ गई, मुझे बंडलिंग, स्टिकरिंग, क्वालिटी इंस्पेक्शन सब कुछ आ गया। मैंने वो बड़े दिल से सीख लिया। और मेरी सैलरी लग गई और मुझे 1000 सैलरी मिली। उस वक्त मैंने 1000 का नोट भी देखा, मुझे बड़ी खुशी हुई। फिर मेरी 2003 में सर मैंने फिर एक डॉक्टर साहब थे, वो बहुत अच्छे थे, और मेरा एक उम्रे का टिकट और साथ उन्होंने पैसे दिए, मैंने फिर उम्रा किया। 2005 में फिर सर मेरी शादी हुई। अच्छा, ठीक। जिस शख्स से मेरी शादी हुई, ही वाज MA इंग्लिश, MA इकोनॉमिक्स, LLB, और आपके शहर कराची में ही मेरी शादी हुई। अच्छा।
تو آپ شادی کر کے پھر کراچی آ گئی؟ مجھے اپنا نام بھی نہیں لکھنا. نہیں, ہم کراچی نہیں گئے تھے, بعد میں گئے تھے. لاہور میں شادی انہوں نے کری تھی. تو اس کے بعد پھر میں پڑھی لکھی اتنا نہیں تھی, تو وہ بندہ بہت چلاک تھا اور میرے گھر والے بہت ہی سادے, بالکل سمپل, کچھ ہمیں پتا نہیں. اس نے سر چلاکی کے ساتھ نا میری امی ابو سے کہہ کے نا شادی کے 3 ماہ بعد ہی ہمارا گھر بیچ دیا. کہنے لگے کہ یہ جو جہاں مجھے وہ شادی کر کے لے کے گئے تھے وہ گھر بھی رینٹ کا تھا, اور جو ہمارا اپنا گھر تھا کہہ رہے ہیں یہ دونوں گھر بیچ کے نا ایک بڑا گھر لیتے ہیں, تو یہ آپ لوگوں کے ساتھ ہی رہے گی. میرے بہت بڑے پروجیکٹ ہوتے ہیں, مجھے آؤٹ آف سٹی جانا پڑتا ہے, تو پھر یہ اکیلی رہتی ہے, اچھا نہیں ہے. تو میرے ابو نے ان کو اپنا بیٹا بنایا. میرے بھائیوں چھوٹوں کو پیچھے کیا, ان سے کہا یہ ہمارے گھر کا بڑا بیٹا ہے, سب کچھ اس کے ہاتھ میں دے دیا. اور اس نے پھر گھر بیچ کے ہمیں ایک رینٹ کے گھر میں لے گیا. وہ پیسے اس نے کہاں خرچ کیے کچھ پتا نہیں سر. اور ایک رینٹ کی گاڑی لی, اس کا ایکسیڈنٹ بھی کہیں کروا دیا. اور 6 ماہ کے بعد ہمیں پتا چلا کہ یہ گھر کرائے گا. پھر ہم نے اس سے پوچھا کہ یہ گھر کرائے گا. میری امی بہت روئی, میرے ابو, سب کچھ لٹ گیا ہمارا. ہم سڑک پہ آ گئے, روڈ پہ آ گئے ہم. تو میری امی اتنا پریشان, میرے ابو بھی اتنا پریشان کہ اب ہم کیا کریں گے. یہ پھر دوبارہ آئے تو انہوں نے ہمیں کہا کہ آپ ایسے کریں, تھوڑے سے پیسے چاہیے تو رجسٹری کے لیے, تو آپ نے ایسے کریں کچھ پیسوں کا کریں. جو زیور تھا میری امی کا اور میرا وہ بھی یہ لے گیا. آپ لوگوں کو اس وقت شک نہیں ہوا عظمیٰ؟ آپ لوگوں کو اس وقت معلوم نہیں ہوا کہ اس شخص نے تو دھوکہ دیا؟ ہمیں کچھ پتا نہیں سر چلا, کیونکہ سادگی تھی آپ کی, آپ سب سادہ لوگ, بالکل سمپل لوگ, سادہ سے لوگ. جب مالک مکان آئے انہوں نے کہا اس گھر کا رینٹ دے دیں. ہم نے کہا یہ گھر ہمارا اپنا ہے. تو پھر ہمیں پتا چلا, اور رینٹ کی تو سر دور کی بات تھی, چلیں وہ تو ہو جاتا. اس نے لوگوں کو اتنے کے چیک دے دیے تھے میرے بھائی کے. میرا بھائی سرکاری اس وقت ملازمت کرتا تھا, اور اس نے چیک بک چوری سے لوگوں کو دے کے چلا گیا. رات جب لوگ آئے ہمارے گھر تو ہم ڈر کے لوگوں سے, گوجرا میں ان کے ہیں پھپھو, ان کے چاچو سارے ادھر رہتے ہیں. میں نے کہا ہم وہاں چلتے ہیں, ان سے جا کے کوئی ہیلپ کرتے ہیں ہماری, ان سے جا کے کہتے ہیں. آپ بلیو کریں کہ جنوری کی وہ سردیوں کی رات مجھے آج بھی نہیں بھولتی. میری امی, میرے ابو, چھوٹی بہن, بھائی چھوٹا, اور میرا 3 ماہ کا بچہ. اللہ نے ان میں سے ایک بیٹا دیا تھا مجھے. ہم گوجرا پہنچے اور گاڑی نے ہمیں کسی غلط راستے پہ اتار دیا. وہاں سے ہم جنگلوں کے بیچ میں سے رات پیدل واپس گوجرا آئے. توبہ ٹیک سنگھ کے کہیں پاس انہوں نے ہمیں اتارا. اتنی سردی اور اتنی وہ ڈرونی سی جگہ جہاں پہ ہم گئے. ہم نے آگے دروازہ نوک کیا تو میرے سسرال والوں نے ہمیں پہچاننے سے انکار کیا. انہوں نے کہا ایک انسانیت ہے کہ سردی بہت ہے, آپ اندر آئیں, یہ 2000 روپیہ لے لیں, اور ساتھ ہمیں کھانا کھلایا کہ کھانا کھائیں, اور صبح یہاں سے 4:30 بجے ٹرین چلے گی لاہور کے لیے, آپ اس کے اوپر بیٹھیں اور لاہور چلے جائیں. 4:30 ٹرین چلی, ہم واپس آ گئے. سارا دن ہم نے اسٹیشن پہ گزارا بیٹھ کے. اس کا انتظار کیا, اس نے کہا کہ میں آؤں گا لینے, نہیں آیا. پھر اس کے بعد سر ہم گھر آئے, جیسے آگے ہم نے دروازہ کھولا, ہم پارک, ایک رات ہم نے پارک میں گزاری. پھر اگلی رات بھی بہت سردی تھی, میرے بچے کے لیے دودھ نہیں تھا, بڑے برے ہمارے حالات تھے. آپ کا بچہ اس وقت کتنا تھا؟ واپس گھر آئے تو 3 ماہ کا بچہ, اور آپ نے دنیا آئی, کسی نے ہماری فریج اٹھا لی, صوفہ, سب سامان لوگ اٹھا کے لے گئے. ان پیسوں کے عوض جو محلے دار تھے وہ سارے آئے. انہوں نے کہا کہ یہ تو بڑے شریف سے لوگ ہیں, آپ ان کو کیوں اس طرح کر رہے ہیں. لیکن ہمیں اس وقت پتہ ہی نہیں تھا کہ 15 پہ ہم کال کریں, کچھ ایسا کریں. انہوں نے ایک جھوٹا پے آرڈر بھی دیا. میں اور میرے بھائی بینک میں گئے, بینک والوں نے ہمیں بٹھا لیا, میرے ابو کو جیل میں پکڑوایا. 15 دن میرے ابو جیل میں رہے تھے, جنہوں نے, اتنے سادہ آدمی, انہوں نے کبھی جیل, پتہ ہی نہیں ہمیں جیل ہوتی کیا. اس کے بعد پھر یہ آیا, دوبارہ معافی مانگی. میرے ابو اتنے سادہ, ان کو معاف کر دیا. کہہ رہا میں آپ لوگوں کا سارا جو نقصان ہوا یہ پورا کر کے جاؤں گا. یعنی کہ اس کا مطلب یہ تھا کہ ابھی تو آپ لوگوں نے کچھ دیکھا ہی نہیں. پھر سر اس نے ہمارے ساتھ رہنا شروع ہو گیا. میرے ابو نے ان کو معاف کر دیا, ہمارے ساتھ رہنا شروع ہو گیا. یہ ہمارے ساتھ پھر 1 سال رہا. میرا بیٹا 1 سال 3 ماہ کا تھا جب یہ 28 فروری 2008 کو ہمیں چھوڑ کے پھر گیا. اور اتنی دنیا سے چیک دے کے, پیسہ لے کے, میرے نام کے اکاؤنٹ کھلوا کے لوگوں کو پیسہ دے کے چلا گیا. اس سے ڈبل دنیا ہمارے گھر پھر پہنچ گئی. جب ہم پارک میں تھے, وہاں سے میرے ایک ابو کے دوست نے ہمیں اٹھایا,
घर में राशन डाल के दिया और हमें एक रेंट का घर लेके दिया कि आप यहाँ पे आके रहें। ये चला गया फिर सर। उसके बाद फिर मैंने सोचा कि अब मैं क्या करूं। हालांकि उस टाइम लोग डिसाइड हो जाते हैं, खुदकुशी कर लेते हैं, गलत रास्ते पे चले जाते हैं। मैंने एक स्कूल की सफाई की, मेरे घर वालों को अब मैंने शायद जाके मैं बताऊं भी, चोरी उनसे। सुबह सुबह मैं एक स्कूल की सफाई करती थी, फिर मैंने उनसे कहा कि सुबह तो पता चल जाएगा, मैं दोपहर में किया करूंगी। जब स्कूल की छुट्टी होती थी मैं एक स्कूल की सफाई करती थी, उसके मुझे 1500 रुपये मिलते थे। और फिर एक मेडिकल स्टोर पे मुझे एक छोटी सी जॉब मिल गई, वहाँ मैंने 2 साल सफाइयाँ की थी। ये जो मेडिकल स्टोर है ये वही है, यहाँ पे मैंने सारी सफाइयाँ, इसकी दीवारें धोनी, सर्फ से सारी तपड़ियाँ। वो जो थे यहाँ पे वो बहुत अच्छे भाई थे, उन्होंने 2 साल के बाद फिर मुझे काम सिखाना शुरू किया था। फिर मैंने कहा मैंने शादी नहीं करनी तो मैं पढ़ूंगी इंशाल्लाह। फिर मैंने प्रैक्टिस की, लोगों से पूछा, बुक्स ली और मैंने फिर मैट्रिक किया डायरेक्ट मैट्रिक किया उस्मा आपने? यस। यानी उस्मा आपने बिल्कुल आप स्कूल नहीं गई थी, आपने पढ़ा नहीं था तो थोड़ा बहुत मुझे ना वो मेडिकल स्टोर में सर रहते रहते मुझे प्रैक्टिस बड़ी हो गई थी ना, तो मुझे नाम याद हो गए कि ये दवाइयों की इंग्लिश है, ये वो फलां। लेकिन मैट्रिक में तो हम देखते हैं बड़े मुश्किल से सब्जेक्ट्स होते हैं ना उस्मा, तो वो उन सब्जेक्ट्स को कैसे पढ़ा आपने, कैसे याद रहा, कैसे पेपर दिए, प्लीज जरा ये भी बताएं। मैंने मैट्रिक में जो मैथ था उसको जुबानी याद किया। जुबानी? सारे मैंने मैथ के जो मैथ के मैंने क्वेश्चन सारे जुबानी। आज मुझे हंसी आती है। और मैट्रिक का जो मैथ का पेपर था वो मैंने सिर्फ आधे घंटे में सॉल्व कर लिया, क्योंकि मेरा रट्टा बड़ा उस वक्त। कितने नंबर आए थे मैथ्स में? मैंने अपना नाम स्ट्रॉन्ग उस्मा रखा। उस्मा नंबर कितने आए थे मैथ्स में? 65। आधे घंटे में आपने पूरा पर्चा हल कर दिया। आधे घंटे में ना एमसीक्यूज होते हैं, वो मैंने 1 2 3 स्टॉप बस ओके करो। जैसे आपने उस्मा जो इसके शॉर्ट क्वेश्चन थे वो ऐसे मुझे जुबानी याद थे, मैंने हाथ के ऊपर ना डॉट के निशान लगाए थे, अगर ये क्वेश्चन आया तो इसकी ये निशानी, ये आया तो ये निशानी। कमाल। तो मैंने सारा ऐसे ना आधे घंटे, मैंने कहा भाई पकड़ो। मेरा बेटा 2 साल का बहुत रोता था जब मैं पेपर देने जाती थी, तो मैंने कहा भाई ये पेपर ले ले। उसने कहा नहीं, पेपर तो 2.5 घंटे का, कम से कम 1.5 घंटे बाद लेंगे आपसे। मैंने एक लॉन्ग क्वेश्चन 2 आए थे, वो भी मैंने जुबानी, मैंने कहा हाँ ये तो वही क्वेश्चन है, = ये वो फलां लगा के मैंने सारा कर दिया। उस्मा बड़ा मजे का सीन था, वाकई बहुत मजे का सीन था, सुन के बहुत मजा आ रहा है। लेकिन ज़ाहिर है ये हुआ इसलिए कि आपने जिंदगी में इतनी मुश्किलात देखी कि फिर ये मैथ का पर्चा कुछ था ही नहीं उसके आगे। आपने तो ऐसी मुश्किलात को मेरे लिए कुछ भी ना, क्योंकि हमने पार्क में 2 रातें गुजार ली थी बिल्कुल लोगों के डर से, और हम भूखे इतने दिन रहे थे, तो फिर ये तो कुछ भी नहीं था। उसके बाद जब रिजल्ट आने वाला होगा ना, मैंने अपने बेटे को तैयार किया, 500 रुपए का नोट जमा किया हुआ था। हम वो कैंप लगते थे, मैं कैंप पे गई, मैंने कहा भाई 1614140 164140, मुझे आज भी याद है अपना रोल नंबर। मैंने कहा देखिएगा हम पास हुए कि नहीं। कह रहा आपका नाम उस्मा है? मैंने कहा जी। कह रहा वल्दियत शाह मोहम्मद? मैंने कहा जी। कहता आपके 662 मार्क्स हैं। माशाअल्लाह। मैं कहा भाई जरा ध्यान से देखो ये पेपर दूसरा। बाजी बिल्कुल ठीक है, ये देखे। फिर मैं एक और कैंप पे गई, मुझे यकीन नहीं आया। फिर मैंने डॉक्टर साहब जो थे मेरे साथ, मैंने कहा आप फोन करो। उनके बोर्ड के ऑफिस में ना कोई दोस्त थे, उन्होंने फोन किया, उन्होंने कहा इसके 662 नंबर हैं, ये पास है। वो मैंने 500 रुपए का नोट फिर खर्च किया, जश्न मनाया। क्या जश्न तो बनता था उस्मा। रेगुलर पढ़ते हुए। अच्छा उस्मा, मैथ्स की बात करें, मुझे मैथ्स में एक चीज बड़ी मुश्किल लगती थी अलजबरा के हवाले से, तो मुझे ये भी कोई टिप देंगे, ये आपने कैसे सॉल्व किया? इसकी क्या निशानियां लगाई थी आपने? मुझे आज भी नहीं पता कि अलजबरा क्या है, लेकिन वो जो मैट्रिसेस हैं वो मुझे अब आ गए हैं। मैट्रिक्स जो है ना वो मुझे अब इतने अच्छे आ गए हैं, पता नहीं क्यों। तो मैंने कहा शुक्र है मेरी जान छोड़ दी, मैंने कर लिया वो पेपर, बस मेरा रिजल्ट आया। तो मैं आज भी हैरान हूँ, जब मैथ का मेरे पेपर सामने आया ना, तो मेरे छोटा भाई भी मेरे साथ है, उसने भी मेरे साथ, उसको मैंने मार के मैट्रिक करवाया था। मेरी छोटी बहन तो रेगुलर आ रही थी ना, हम तीनों ने इकट्ठे मैट्रिक किया। तो जब क्वेश्चन आया तो मैंने कहा ओहो ये वही क्वेश्चन, यानी कि एक जैसी फिल्म होती है ना मेरी आंखों के सामने ना, ऐसी फिल्म चल रही है। क्या बात है, आपने तो माइंड मैपिंग कर ली थी। क्या बात है उस्मा, क्योंकि वक्त का मैं तो जरा तेजी से बढ़ता हूँ आगे। उस्मा बिल्कुल, वो आपको बिल्कुल, क्योंकि सारी फिल्म यहाँ चल रही थी। जरा मुझे बताएं कि मैट्रिक आपने किया, उसके बाद फिर आपने माशाल्लाह MBA किया।
میں نے پھر انٹر کیا سر, اس کے بعد پھر ایک ہاسپٹل میں میں نے جاب کی. مجھے میڈیسن کے نام بڑے اچھے طریقے سے آتے ہیں, مجھے ECG آتی ہے, مجھے الٹرا ساؤنڈ آتی ہے, مجھے ایکس رے آتے ہیں, مجھے بین اللہ پاس کرنا آتا ہے, ایچ ایوری تھنگ. بس مسٹیک یہ ہوئی کہ اس ٹائم اگر میں سائنس سے میٹرک کرتی تو آج میں ایک سکسیسفل MBBS ڈاکٹر ہوتی. اوکے, تو یہ وہ ریزن ہے جس کی وجہ سے آپ نے پھر میٹرک کے بعد یعنی FA BA اور پھر MBA کا سوچا. ہاں, تو مجھے بتائیں. کیا سر میں نے اپنی فیملی سے کہا آپ گھبرائیں نہیں, میں آپ لوگوں کے ساتھ ہوں. فیملی کو میں نے حوصلہ دیا, مجھے اس وقت حوصلے کی ضرورت تھی, لیکن نہیں, میں نے کہا کوئی بات نہیں. میری 22-23 سال کی عمر میں سر شادی ہوئی تھی. میں نے اپنے گھر والوں سے کہا میں آپ لوگوں کے ساتھ ہوں, آپ بس دیکھتے جائیں ہوتا گیا. پھر میں نے سر انٹر کیا, پھر اس کے بعد BCom کیا. BCom بھی لوگوں کے کہنے پہ کس کا بڑا سکوپ ہے آپ کر لیں, اس میں میتھ پھر آ گیا, لیکن میتھ کو میں نے سالو بھی نہیں کیا, میں نے اسٹیٹسٹک کو اچھے طریقے سے سمجھا اور وہ میں کر گئی. BCom پارٹ 2 میں سر میرا دوبارہ نکاح ہوا اور میرے سسرال والے بہت اچھے ہیں ماشاءاللہ. میرے سسر میرے فرینڈ ہیں, بیسٹ فرینڈ ہیں. کیا بات ہے, میری ساس بہت اچھی ہے ماشاءاللہ. جن سے نکاح ابھی آپ نے دیکھا تھا, میں ابھی دوبارہ دکھاتی ہوں, یہ میرے سے 6 سال چھوٹے ہیں. یہ افضل ہے. چلے ہم ان سے بھی بات کرتے ہیں. اسٹرانگ عظما کے اسٹرانگ ہسبینڈ, چلیے جی ان سے بھی بات کرتے ہیں. اسٹرانگ عظما کے اسٹرانگ ہسبینڈ ہے یہ ہے محمد جبار. جبار, کیسے ہیں آپ جبار؟ ماشاءاللہ اتنی پیاری رحمت آپ کے پاس ہے, اتنی اسٹرانگ یہ خاتون آپ کے ساتھ ہے. جی ادھر ہے, کہہ رہے اتنی پیاری رحمت اور اسٹرانگ آگے ہیں. تھوڑی فنی ہو جائے گا, کوئی How cute and beautiful is that? جبار سٹوری میری سن کے گھبرائے نہیں, آپ کی سٹوری سن کے you are motivation. جبار مجھے آپ بتائیں کہ ظاہر ہے سٹوری ہم تو صرف سن رہے ہیں, آپ نے تو ظاہر ہے وہ سٹوری دیکھی ہے. ان کو بیسیکلی آپ نے وہ سارا جو چہرے پہ کہتے ہیں نا رنکلز پڑ جاتے ہیں پریشانیوں سے, آپ نے تو وہ قریب سے دیکھے ہیں, تو آپ کو تو بہتر اندازہ ہے کہ ایسے ہی نہیں کہہ رہے اسٹرانگ عظما, وہ بنی ہے اسٹرانگ عظما. تو اب آپ مجھے بتائیں گے کتنا آپ کو اچھا محسوس ہوتا ہے کہ آپ کی جو بیٹر ہاف ہیں, آپ کی جو بیوی ہیں, وہ بڑی اسٹرانگ ہیں. جی بڑا اچھا لگتا ہے جی, میں پراؤڈ فیل کرتا ہوں. الحمدللہ آج ہم سکسیسفل ہیں. ہم نے چھوٹا سا سیٹ اپ دوبارہ شروع کیا ہے. اللہ پاک نے ہمیں بہت اپنی رحمتوں سے نوازا ہے. آج ہم ماشاءاللہ ہم اپنی نا اچھا قدم اپنا گھر کا خرچہ چلا رہا ہوں ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اچھا عظما, اللہ تعالیٰ نے مجھے چلے جبار تو بات کر رہے ہیں ماشاءاللہ بہت خوش ہیں. جی پہلے ہمارا سٹور ختم ہو گیا تھا, یہ دوبارہ ہم نے سٹارٹ کیا. اچھا, ہم نے شروع سے سٹارٹ کیا بالکل نیل سے. یہ بالکل ختم ہو گیا تھا. 2.5 سال بعد پھر ہم نے دوبارہ یہ شروع کیا ہے. وہ کسی سے قرضہ اٹھا کے تو ایسے اسے آپ کو پتہ ہے سرکمسٹنس ڈانسز آتے ہیں. بالکل. اچھا عظما, میں آپ سے بھی ایک سوال کرنا چاہ رہا ہوں کیونکہ ظاہر ان کی طبیعت سے متعلق ہم نہیں پوچھ پائے آپ سے. آپ کی شادی ہوئی, اس کے بعد ان کو برین ہیمریج ہوا, وہ بھی ایک مشکل پڑی آپ پر. سر میری شادی وہ سب سے بڑی مشکل, وہ جو مشکلیں تھیں وہ میں نے سہ لی. جب میری BCom پارٹ 2 میں ان کے ساتھ نکاح ہوا ہے نا, اس کے بعد سر میری اللہ نے ایک بیٹی دی, ان میں سے ایک میری بیٹی ہے اور پہلے ایک بیٹا ہے. میری بیٹی 6 ماہ کی تھی تو میں نے ان سے پھر کہا, میں نے کہا میں نے پڑھنا ہے, میں نے اپنی سٹڈی نہیں چھوڑنی. BCom میں نے بڑے اچھے طریقے سے کیا, بڑے میرے اچھے مارکس آئے. اس کے بعد سر انہوں نے کہا ٹھیک, یہ فرسٹ شخص تھے جنہوں نے مجھے کہا کہ آپ پڑھیں, ورنہ مجھے کسی نے پڑھنے نہیں دیا. اور میں نے میٹرک بھی پارک میں بیٹھ کے کیا ہے, انٹر بھی پارک میں اور BCom بھی پارک میں. میرے پاس جگہ نہیں ہوتی تھی پڑھنے کی اور فیس نہیں ہوتی تھی اکیڈمیز کو دینے کے لیے, اور سارا دن گرمی میں پارک میں اپنے بیٹے کے ساتھ پڑھتی تھی بیٹھ کے. میری چھوٹی سسٹر کبھی اس کو سنبھالتی تھی گھر میں بچے کو, لیکن اکثر وہ میرے ساتھ ہی رہتا تھا. تو سر میری فرسٹ MBA کی کلاس تھی, میں بڑا ایکسائٹڈ تھی کہ اب میں نے MBA کرنا ہے. تو MBA کی میں فرسٹ کلاس لے کے گھر آئی, وہاں پہ بھی بڑا ماحول تھا. ایپل آئی فون کا مجھے نہیں پتا تھا, وہاں پہ جا کے پتا چلا, اور مجھے وہ بڑا ہے. تو میں پھر گھر آئی, میں نے ان کو, یہ آئے میرے پاس نا, میں نے ان کو بتایا رات کو, میں نے کہا میری کلاس ہے اور دیکھنا انشاءاللہ تعالی اب ہم نے اتنا پڑھنا ہے. وہاں پہ CGPA کا کوئی چکر ہے, اگر وہ پورا ہونا تو CGPA کا چکر ہے. کمال. انہوں نے کہا ٹھیک ہے.
کیونکہ وہ 4 CGPA ہونا پھر فیس نہیں دینی پڑتی اور مجھے A گریڈ کا نہیں پتا تھا کہ A گریڈ B کمال. اچھا عظما MBA میں بھی سمپل تھی. زبردست, آپ ابھی بھی بہت سمپل ہیں عظما, کیونکہ وقت بڑا کم ہے میرے پاس, صرف 30-40 سیکنڈز ہے, تو بس میں اور بھی سنتا, لیکن بس مجھے آخر میں آپ سے 2 باتیں پوچھنی. ایک, آپ کا میسج کیا ہے اپنے سننے والوں کو کہ مشکل سے گھبرانا نہیں ہے, اور دوسرا, کس چیز نے آپ کو موٹیویشن دی جب مشکل پڑی, کس چیز نے آپ کو حوصلہ دیا؟ میرے بیٹے نے. اچھا, میرا چھوٹا بیٹا جو تھا, کیونکہ اس سے پہلے سر ہم آئے تھے مشکلوں کا پتہ ہی نہیں تھا, لیکن جب میرا بیٹا ہوا تو جب میں شام کو گھر آتی تھی نا تو وہ مجھے کہتا تھا ماما آپ سلانٹی لائی ہو, چاکلیٹ لائی ہو. ساری دنیا کی مشکلیں ایک طرف ہو جاتی تھی, اور میرا بیٹا جو تھا اس سے پھر مجھے موٹیویشن ملی. میں نے کہا میں نے اس کے لیے کچھ کرنا ہے. وہاں سے پھر میں نے ٹھانا تھا, اور میں نے کہا تھا اس کو میں نے معاشرے میں ایک پازیٹیو انسان بنانا ہے. اس کا باپ پڑھا لکھا ہو کے اتنا چیٹر تھا, لوگ یہ جانے گے یہ کہ عظما کا یہ بیٹا ہے. اس کو میں نے ایسا سٹرونگ اور اتنا, میں نے کہا اس کو میں نے اچھا انسان سٹرونگ بنے گا عظما. جب ماں اتنی سٹرونگ ہوگی تو بیٹا کیوں سٹرونگ نہیں ہوگا؟ عظما ایک جملے میں سننے والوں کو کہ مشکل میں گھبرانا نہیں ہے. ہاں, مشکل میں گھبرانا نہیں. اور سر اس میں سوسائڈ کرنے لگی تھی, مجھے آرتھرائٹس ہو گیا نا, آرتھرائٹس کی پیشنٹ ہوں. ان کو سر ڈبل ہیمریج ہوا اور یہ کوما میں چلے گئے. 21 دن کوما میں رہے تھے یہ. پھر اللہ نے سنی, میں نے کہا یا اللہ ان کو بچا لے جو بھی ہے. میں نے پھر اتنا میرا کانفیڈنس اللہ کے اوپر ہو گیا, میں نے کہا اگر میری قسمت میں دوبارہ بیوہ ہونا نہیں لکھا تو یہ بچ جائیں گے انشاءاللہ. یہ 21 دن یہ ایک معجزہ تھا سر. ڈبل ہیمریج, کائٹری پھٹی ہوئی اور پیرالائز لیفٹ سائڈ ساری ڈیڈ اور کومے میں. اللہ نے ان کو قومے سے باہر نکالا. یہ میرا اللہ کے اوپر اللہ نے ان کو بھی قومے سے باہر نکالا, اللہ نے آپ کو بھی مشکلات سے نکالا. عظما آپ کی کہانی سن کے ہم سب کو بہت موٹیویشن ملی. اللہ بہت کامیاب کرے, اللہ بخشی دے. آپ دونوں کے لیے نیک تمنا, آپ کے بچوں کے لیے بہت ساری دعائیں. اور واقعی اللہ کسی انسان پر بہت زیادہ بوجھ ڈالتا ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ اللہ اس بوجھ کو اٹھانے کی طاقت اور ہمت بھی دیتا ہے. وہ طاقت اور وہ ہمت اللہ تعالیٰ نے عظما کو دی, اور اسی لیے عظما نے اس سارے بوجھ کو اٹھایا. اور ہمارا پروگرام بھی ختم ہو گیا. انشاءاللہ کل آپ سے ملاقات ہوگی. شیف لاسٹ والا میسج پلیز بہت احتیاط کیجئے, باہر نکلیں تو ماسک پہن کر جائیے اور فزیکل ڈسٹینسنگ کو انشور کیجئے. ملیں گے آپ سے کل, بہت سا خیال رکھیے. اللہ حافظ.